बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, मजे में होंगे, और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे, खैर आफियत से गुजरे। नाज़रीन, आप देख रहे हैं रोही एट 10 और मैं हूँ आपकी अपनी होस्ट आसमा नौरीन। जी नाज़रीन, कैसी जा रही है आपकी सुबह? कल का दिन भी जो है लोगों ने छुट्टी को सेलिब्रेट किया बड़े अच्छे तरीके से। मैं देख रही थी आज भी आते हुए, रात को भी मैंने देखा कि काफी चरागा किया हुआ था, बिल्कुल पूरा शहर जो है उसको रोशन किया हुआ था, लोग बड़ा एंजॉय कर रहे थे। साथ साथ ये भी आज मैं सुबह एक मैंने बात नोट की, इतना अफरा तफरी का दौर जो है वो चल रहा है, लोगों को बड़ी जल्दी होती है। लेकिन मैं एक बात कहूं कि हम जब कहते हैं ना कि हमने अगर तब्दीली लानी है तो सबसे पहले जरूरी है कि हम अपने आप को ठीक करें। जब हम अपनी गलतियों को एडमिट करना शुरू कर देंगे तो हम बहुत सारी चेंजिंग जो हैं वो ला सकते हैं लाइफ में। तो आज मैंने सुबह देखा कि आपके कुछ ट्रैफिक के कुछ रूल्स हैं जो हमने उनको फॉलो करना होता है, लेकिन बदकिस्मती है कि लोग इन चीज़ों को जो है वो फॉलो नहीं करते और बिल्कुल सिग्नल तोड़ते हुए लोग चले जाते हैं। तो खुदारा आपने अपने आप को भी महफूज रखना है और आपने इर्द गिर्द के लोगों को भी महफूज रखना है। जितनी आप आसानियां बांटेंगे उतनी ही आसानियां आपके लिए भी होंगी। लोग इस चीज़ को बिल्कुल जो है, आप देखें हमारा ट्रैफिक जो है वो बहुत ज़्यादा हो गया। मुल्तान में भी इस टाइम देखें ट्रैफिक का रश जो है वो बेपनाह होता है, सुबह के टाइम भी, क्योंकि बच्चों ने स्कूल जाना होता है, और दोपहर में हम देखते हैं छुट्टी का टाइम होता है, उस टाइम भी ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होता है। लोग बिल्कुल ध्यान नहीं कर रहे होते कि हमने एक दूसरे को किस तरह जो है स्पेस देनी है और लोगों को जगह देनी है। चल, जाहिर सी बात है, रोड है, हर किसी ने घर जाना है, हर किसी ने आना भी है ऑफिस के लिए, तो आप जितना एक दूसरे के लिए आसानियां पैदा करेंगे और एक ट्रैफिक के रूल्स को जो है वो फॉलो करेंगे, उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। और इसके साथ ही नाज़रीन, अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। आज हमारे साथ गेस्ट भी मौजूद होंगे। सबसे पहले नाज़रीन को बता दूं कि आज पूरी दुनिया में टीबी का आलमी दिन मनाया जा रहा है, उसके हवाले से आज हम बात भी करेंगे। आप भी अपने व्यूज हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, कुछ पूछना चाहें तो वो भी पूछ सकते हैं। उसी से रिलेटेड आज हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद मसूद गौरी साहब, जो कि पल्मोनोलॉजिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? मैं बिल्कुल वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। जी, थैंक यू जी। अच्छा जी, और इसके साथ ही जो हमारे दूसरे गेस्ट हैं वो हैं जी हमजा अदनान, जो कि सिंगर हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। और इसके साथ ही नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि सबसे पहले हमारा सेगमेंट होता है आज नेकी की बात पे। चलते हैं, देखते हैं अल्लामा साहब हमें आज कौन सी अच्छी बात और नेकी की बात बताने जा रहे हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों, मेरी बहनों, आज का मेरा पैगाम ये है कि तहज्जुद का भी एहतमाम किया करो, तहज्जुद का भी एहतमाम किया करो। और ये मसला भी ज़िम्नन बताता जाऊँ, बाज़ हज़रात ये कहते हैं कि तहज्जुद पढ़ने के लिए रात का सोना लाजमी है। शरीयत मुताहरा में रात का सोना तहज्जुद पढ़ने के लिए कोई लाजिम नहीं है। अगर आप हज़रात रात 2 बजे सोना चाहें तो आपको चाहिए 2 नफल या 4 नफल तहज्जुद के पढ़ के सोया करो। अल्लाह आपको तहज्जुद का अजर नसीब फरमाएंगे। अल्लाह मुझे भी आपको भी इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन सुबह आमीन। हमेशा जो है अल्लामा साहब हमें अच्छी बात बताते हैं जो कि हमारी ही बेहतरी के लिए होती है। अच्छा जी, वापस अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। सर, सबसे पहले तो ये जानना चाहेंगे कि ये आज के दिन ही आलमी दिन क्यों मनाया जाता है? बहुत शुक्रिया, आपने सवाल किया, बड़ा अहम सवाल है। सबसे पहले तो मैं आपका और आपकी टीम का, रोई चैनल का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने मुझे आप इस प्रोग्राम में दावत दी। और दूसरा सवाल कि क्यों मनाया जाता है, जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस है, इसका जो जरासीम है, उसका जो इजाद करने वाला जिसने इसको डिस्कवरी किया था उसका नाम था डॉक्टर रॉबर्ट कॉक। उसने ये जरासीमा की डिस्कवरी 24 मार्च 1882 को की थी। तो इसी वजह से उसके, क्योंकि वो डे 24 मार्च था, इस वजह से ये डे सेलिब्रेट किया जाता है उसकी याद में। सर, क्या है इसकी बीमारी के हवाले से जानना चाहेंगे कि एक्चुअली ये बीमारी है क्या? बहुत शुक्रिया, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। तो जो बीमारी है ट्यूबरकुलोसिस इज ए इन्फेक्शियस डिजीज काज्ड बाय माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। इन मतलब जो टीबी है एक बहुत मुतअद्दी बीमारी है जो एक जरासीमा जिसको माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस कहते हैं उसकी वजह से फैलता है। ये
अमूमन फेफड़ों पर असरअंदाज होती है। फेफड़ों के अलावा हमारे बाकी तमाम जिस्म पर भी असरअंदाज हो सकती है। यहाँ पर मैं एक सवाल करूँ इस प्रोसेस से, ताकि लोगों को आगाही हो। कोविड-19 के हवाले से लोगों को अवेयरनेस हो गई कि ये जो कोविड है वो वायरस से फैलता है, तो लोग हमारे पास आके अस्पतालों में सवाल करते हैं कि डॉक्टर साहब ये बताएं कि ये बैक्टीरिया है, वायरस है या फंगस है। तो मैं इसमें आपको बताना चाहता हूं कि ये जो जरासीम है एक बैक्टीरिया है। इस बैक्टीरिया की वजह से, जिसका नाम माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस है, ये बीमारी फैलती है। जी जी। तो ये बीमारी अमूमन लंग्स में, फेफड़ों में फैलती है। इसके अलावा जिस्म के बाकी हिस्सों को भी असरअंदाज कर सकती है। मसलन हमारी स्पाइन को असरअंदाज कर सकती है, ब्रेन को कर सकती है, हमारे एब्डोमेन को कर सकती है, एब्डोमिनल टीबी इससे पैदा हो सकती है। इसके अलावा इंटेस्टाइन में कर सकती है, किडनी को अफेक्ट कर सकती है, बोन्स को कर सकती है, फेफड़े की झिल्ली पे असरअंदाज हो सकती है, हार्ट की झिल्ली पे असरअंदाज हो सकती है। ये हमारे पूरे जिस्म में तमाम आर्गन मुख्तलिफ जो हैं उनमें असरअंदाज हो सकती है। मतलब इसको एक खतरनाक बीमारी कहा जा सकता है। ये इट इज ए वेरी इन्फेक्शियस डिजीज और ग्लोबली ये इंतहाई खतरनाक बीमारी है। और आज का दिन बहुत जरूरी है इसको सेलिब्रेट करना, ताकि हम आवाम को इसकी आगाही दे सकें। और मैं शुक्रिया इस वजह से भी आपका अदा करना चाहता था, क्योंकि ये आपकी इस हमारी सिटिंग से लोगों को बहुत ज्यादा आगाही होगी। बिल्कुल बिल्कुल, हमारी भी यही कोशिश होती है कि हमारे पास एक प्लेटफॉर्म है, तो इस पे हम जो है जितनी इन्फॉर्मेशन अपने व्यूवर्स को दे सकें तो वो जरूर दें। जी बिल्कुल सही है। अच्छा जी, हमजा हमारे साथ मौजूद है। हमजा, अपने बारे में हमें थोड़ा बताइए कि कैसे म्यूजिक का शौक इस तरफ कैसे आना हुआ? म्यूजिक का शौक इस तरह हुआ मुझे कि 9th क्लास में था जब मैं, तो मैं वैसे गुनगुनाता था, ठीक है। तो मेरे घर में कुछ कजन्स वगैरह ने मुझे बोला कि आपको ना आगे चीज़ लेके चलनी चाहिए सिंगिंग के में। तो उस वक्त मैं बच्चा था, मुझे नहीं इतना आइडिया था, बस मैं ना वक्ती तौर पे ऐसे गा लेता था। तो इसमें सबसे जो मेजर रोल जो सबसे पहले स्टेज पे मुझे भेजा था वो मेरे दोस्त ने भेजा था, उसका नाम है हसन। अच्छा। तो सीन इस तरह हुआ था कि 9th क्लास 8th क्लास में था जब मैं, तो स्कूल में फंक्शन था, तो ऑडिशंस हो रहे थे वहाँ पे, टीचर्स ऑडिशन ले रहे थे कि जो भी सिंगर्स हैं आके ऑडिशंस हैं, जिसकी मतलब जो सिलेक्ट हो गया वो जाके फंक्शन पे परफॉर्म करेगा। सही। मैं नहीं गया उसमें, और मेरे दोस्त ने जाके मेरा नाम लिखवा दिया कि हमजा भी है बड़ा स्टूडेंट, उसको मैं लेकर आऊंगा, वो भी ऑडिशन देगा आगे। ठीक है। तो मुझे नहीं पता था, उसमें मेरा नाम लिखवा दिया उसने। तो वो क्लास में आया, उसने मुझे बताया सारा। मैंने कहा यार तूने क्यों लिखवाया नाम मेरा, मैं नहीं करता ये। तो वो मुझे खींच के लेकर गया था। अच्छा। और क्लास में सर वगैरह सारे बैठे थे, ऑडिशन चल रहे थे, तो मुझे जाके उसने बैठा दिया। और उधर बैठ के भी मैं वो नहीं कर रहा था, मतलब मैं ऑडिशन देना नहीं चाह रहा था। तो उसने फिर सर को जाके बोला कि सर ये हमजा है, तो सर ने फिर जबरदस्ती मुझे बोला कि ऑडिशन दो। सही है। तो जब मैंने ऑडिशन दिया तो उन्होंने कहा यार, जितने वहाँ पे सिंगर्स बैठे थे, तो उन्होंने कहा हमजा एक आपकी परफॉर्मेंस, एक वो लड़का था उसकी परफॉर्मेंस आपने करनी है वहाँ पे। तो फर्स्ट टाइम था मेरा वहाँ पे, तो फर्स्ट टाइम स्टेज पे मैंने वहाँ पे परफॉर्म किया था। तो वहाँ से फिर मुझे पता चला कि मैं कुछ कर सकता हूँ, तो वहाँ से फिर मैंने आगे बढ़ता गया और आज यहाँ पे। मतलब हम ये कहना चाहें कि आपकी कामयाबी के पीछे जो है वो आपके दोस्त का हाथ है, ऐसे कह सकते हैं। मतलब अच्छे दोस्त मिलना भी आज के दौर में बड़ी गनीमत मैं समझती हूँ कि आपके कोई अच्छे दोस्त हों जो आपको अप्रिशिएट करने वाले हों, जो आपको हौसला दे सके कि आप कुछ कर सकते हैं। जी जी बिल्कुल। वरना तो मेरे ख्याल में आजकल इस तरह दोस्त जो है वो नहीं मिलते। बिल्कुल ऐसे ही स्कूल लाइफ से फ्रेंड्स हैं, तो अभी तक भी हमारे दोस्ती बरकरार है। 14-15 साल हो गया। अच्छा, माशाल्लाह, ये तो अच्छी बात है। अच्छा, घर वालों की तरफ से कितने कि उनकी तरफ से भी सपोर्ट थी कि हाँ ठीक है जो है म्यूजिक की तरफ आओ, तुम्हें करना चाहिए? घर वालों की सपोर्ट ये है कि वो कहते हैं कि कर लो लेकिन अपने बलबूते पे करो। मतलब वो मना भी नहीं करते, और इस लिहाज से मतलब कि ना वो बस कहते हैं कि करना है तो खुद करो। सही है। मतलब जो भी करता हूँ वो मैं खुद ही अपने शौक है तो खुद अपनी शौक को खुद चलाओ उसको। सही। तो स्टडीज क्या चल रही हैं, क्या स्टडीज? मेरा लास्ट सेमेस्टर चल रहा है, BSc कर रहा हूँ मैं, NCBS है, लास्ट सेमेस्टर है मेरा, और 3 महीने में एंड हो जाएगा मेरा। सही। जी। तो मतलब फिर आप इसको आगे क्या सोच रहे हैं कि आगे इंशाल्लाह स्टडी के ऊपर क्या रखेंगे, और साथ म्यूजिक तो चलता रहेगा। म्यूजिक को अभी फिलहाल प्लान नहीं है छोड़ने का। नहीं, अच्छी बात है। अगर आप स्टडीज के साथ साथ वो स्टडीज भी बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप सिर्फ अपने शौक को देखते रहेंगे और स्टडीज को आप टाइम नहीं देंगे तो वो भी जो है वो बड़ा मुश्किल हो जाता है, वो भी आगे चल के आपके लिए बड़ी मुश्किल पैदा करता है। बिल्कुल। अच्छा, इसके साथ ही सर वापस आपकी तरफ भी आते हैं। हम जिस तरह है, इस साल का क्या थीम है टीबी वर्ल्ड डे जो मनाया जा रहा है? हाँ, हर साल इसका थीम रखा जाता है
मतलब تو یہی ہوتا ہے کہ ٹی بی کو اینڈ کرنا ہے. تو اس سال کی جو تھیم ہے انویسٹ ٹو اینڈ ٹی بی سیوز لائف. انویسٹ ٹو اینڈ ٹی بی سیوز لائف یہ اس سال کا تھیم ہے. کہ جتنا ہم انویسٹ کریں گے اپنا ٹائم، اپنا منی، اپنی جو اویئرنیس، لوگوں کی ایجوکیشن اور لوگوں کی اویئرنیس جتنی ہم انویسٹ کریں گے اتنا ہی ہم لوگوں کی زندگیاں بچا سکتے ہیں. کیونکہ میں اس حوالے سے آپ کو بتاتا جاؤں کہ اس وقت پوری دنیا میں 2 بلین پیپل جو ہے جو افیکٹ ہوئے ہیں ٹی بی سے. 2 بلین پیپل ٹوٹل. اگر ہماری پاپولیشن 8 بلین ہے پورے ورلڈ کی تو اس میں سے 2 بلین پیپل آر افیکٹڈ ود ٹیوبرکلوسس. تو یہ ان کو جراثیم میں گیا ہوا ہے. اور یہ دوسرے تو اس دن کے حوالے سے کیا ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں آج کے دن؟ آج کے دن کے حوالے سے جو ہماری ہیلتھ اتھارٹی ہے وہ پورے شہر میں ہر ڈسٹرکٹ اتھارٹی مختلف پروگرام ارینج کرتی ہے. ہر ہاسپٹل میں ایجوکیشنل پروگرام ارینج کیے جاتے ہیں، سیمینار ارینج کیے جاتے ہیں. اور اس کے بعد تمام پیرامیڈکس اور ہمارے جتنے سٹافس ہیں ان کو ایجوکیٹ کیا جاتا ہے اس کے بارے میں. اور واک کی جاتی ہے انگیسٹ اس جراثیمہ کے خلاف تاکہ اس کو ہم اینڈ کیا جا سکے، اس ٹی بی کو ختم کیا جا سکے. کیونکہ یہ انتہائی خطرناک بیماری ہے اور اس کے لیے ہماری ہیلتھ اتھارٹی بہت اچھا پروگرام بہت کوشش کر رہی ہے. اور نیشنل ٹی بی پروگرام بھی جو این ٹی پی ہماری ہے وہ بھی اس کے حوالے سے اپنے تمام پروگرامز پرنٹ میڈیا کے ذریعے اور جو ہمارے جو یہ میڈیا ہے الیکٹرانک میڈیا ہے ان کے ذریعے کوشش کر رہی ہے. اچھا، کافی لوگوں کو اس حوالے سے ٹی بی کے حوالے سے ہم دیکھیں تو اویئرنیس نہیں ہے. بہت سارے ایسے دیہی علاقوں میں چلے جائیں تو لوگوں کو آئیڈیا نہیں ہوتا حمزہ کہ بہت یہ بیماری ایکچولی ہے کیا. بہت ساری ایسی چیزیں اگر کھانسی ہو رہی ہے یا جو اس کی علامات ہوتی ہیں وہ اس کو بڑا نارمل سا لیتے ہیں اور بس اس بیماری کو جب وہ آخری اسٹیج پہ پہنچ جاتی ہے اس ٹائم جو ہے وہ ڈاکٹر کے پاس آتے ہیں. بالکل آپ نے صحیح کہا. ہمارے ساتھ ایسے ہی ہے اور اسی وجہ سے یہ بیماری اتنی زیادہ پھیل چکی ہے. یہ ہمارے دیہاتوں میں بہت زیادہ کامن ہے کیونکہ وہاں پر لوگوں کی پور ہائیجین ہے اور لوگ پاورٹی ہے، غربت ہے. اس کی وجہ سے ان کو جو امیون سسٹم کو ڈیولپ کرنے کے لیے جو غذائیت ہوتی ہے وہ ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہے. اور وہاں پر اتنے ریسورسز نہیں ہیں، لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے. بہت زیادہ ہے یہ پور ایریاز کے اندر جو ہمارے دیہی علاقوں میں واقع. آپ نے صحیح بالکل بات کی، وہاں پر بہت زیادہ کم ہے. تو وہاں پہ بھی کوئی آپ کے حوالے سے جو کیونکہ یہ دن اس طرح منایا جاتا ہے تو وہاں کوئی پروگرامز وغیرہ اویئرنیس کے حوالے سے دیے جاتے ہیں؟ ہاں، ہمارے جو نیشنل ٹی بی پروگرام ہے این ٹی پی نے پورے پاکستان میں 5000 سے زائد یہ مرکز ہمارے جو ہے وہ قائم کیے ہوئے ہیں، جن میں ہمارے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز شامل ہیں، جن میں تحصیل ہیڈ کوارٹر شامل ہے، رورل ہیلتھ سینٹر شامل ہیں، بنیادی مرکز شامل ہیں. اور اس کے علاوہ بھی جو پرائیویٹ منتخب کلینک ہیں ان پہ بھی ان کی تمام اویئرنیس کی سہولیات موجود ہیں اور لوگوں کو بتایا جاتا ہے. اچھا جی، کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. فرزانہ ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ جی کیا کہنا چاہیں گی؟ یہ میرے نا بھائی کو بخار کھانسی وغیرہ سے ہو گئی تھی، پھر وہ ٹائیفائڈ بگڑ گیا، ٹی بی ہو گئی. اچھا سر، آپ کچھ پوچھنا چاہیں گے؟ وہ کہہ رہی ہیں کہ پہلے ان کو بخار رہا تو پھر اس کے بعد ان کو ٹائیفائڈ ہونے کے بعد انہوں نے دوائی لیے، ٹیسٹ ویسٹ کروائے، ان کے نا پھیپھڑوں پہ زخم بتائے تو کہتے ہیں کہ آپ کو ٹی بی ہو گئی. جی ان کے بخار کے علاوہ کیا علامات تھی؟ اس کی میں علامات بتا دوں آپ کو. کھانسی بالکل نہیں جاتی ان کی جی. اور نا ٹی بی ہو گئی اور ٹی بی ٹیسٹ ویسٹ کروائے ریہاڑی سے، نیلسی سے، بھاون نگر سے، لیکن جو نا سب کہتے کوئی کہتا آپ کو ٹی بی تھی اور آپ کو کوئی کہتا نہیں ٹی بی تھی. اور جو نا اس طرح کی کنفیوژن آج تک جو نا بیماری سے ہی سمجھ ہی نہیں آ رہی. اب اسلام آباد سے کھانسی کے ویکسین لیے اس سے بھی فرق نہیں ہے. اچھا میری بہن، یہ بالکل ایسے ہی ہے مریضوں کے ساتھ کہ ان کو پتہ نہیں چلتا. جیسے آپ نے بتایا اس کی تشخیص بڑی آسان ہے، اگر کوئی طریقہ کار بروقت طریقہ کار اس کا استعمال کرے تو کوئی مشکل نہیں ہے. اس کے لیے آپ یہ کریں کہ ان کا جو بلغم کا ٹیسٹ وہ کرائیں، اور رات کا اور صبح کا بلغم وہ ہمارے مراکز میں آ کے دیں. اسے ہم وہ جو اس میں جراثیمہ ہے اس کا پتہ کر کے آپ کو بتا سکتے ہیں. ایک یہ طریقہ کار ہے. دوسرا یہ کہ اس کا ایکس رے کرائیں. ایکس رے کرانے کے بعد ہماری کلینک پہ لے کے آئیں یا کسی بھی مستند جو ڈاکٹر ہے جو ٹی بی کو ٹریٹ کرتا ہے اس کو چیک کرائیں.
तीसरा ये है कि आप खून टेस्ट करा सकती हैं इसके लिए, और अब आजकल सीटी स्कैन की सहूलियात मौजूद हैं, बड़े आसानी से उससे हमें पता चल सकता है कि टीबी है कि नहीं है। इसके अलामात अगर मैं आपको बता दूं तो इसमें यह है कि मरीज को मुसलसल खांसी 15 दिन से आ रही हो, उसको रोजाना हल्का बुखार होता है, रात को पसीने आते हों, भूख ना लगती हो, और उसके बाद वजन में कमी, इसके अलामात हैं। तो अगर इनमें से आपके बच्चे के अलामात हैं तो आप समझें उसको टीबी ही है। जो आप इस्लामाबाद से वैक्सीन का बता रही हैं वो अस्थमा के लिए, दमे के लिए होता है। हमारे बहुत सारे डॉक्टर नहीं डिसाइड कर पाते कि उसको दमा है या टीबी है, क्योंकि दमे में भी खांसी है और टीबी में भी खांसी है। लेकिन सिर्फ आपकी थोड़ी सी जानकारी की जरूरत है कि आप उसमें, अगर आपके पेशेंट को बुखार होता है डेली, अगर उसके मुंह में से बलगम आता है या बलगम में खून आता है, उसका अगर वजन कम हो रहा है, अगर उसका उसको भूख नहीं, तो उसको हमारे पास लेके हैं, हम उसका इलाज करेंगे। और इसका इलाज इंतहाई आसान है, कोई मुश्किल नहीं है इलाज करने में। आजकल WHO ने और हमारे पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने और हर हेल्थ अथॉरिटी ने ये हमें वज़ा कर दिया गया है कि इसका इलाज फिर मुफ्त मिलेगा और हर जगह से फ्री अवेलेबल है। तो इसलिए आप हमारे पास आ जाएं। 6 माह का इलाज होता है और उसको जो हम आपको देंगे बिला नागत दवाई खानी पड़ेगी, इंशाल्लाह आपका मरीज ठीक हो जाएगा। बिल्कुल, इस पे इलाज पे हम मजीद भी बात करेंगे। अच्छा, वैसे कहते हैं डॉक्टर्स की लाइफ जो है वो बड़ी मसरूफ होती है, तो थोड़ा सा भी टाइम नहीं होता, तो है ना, ऐसे ही है ना, बड़े मसरूफ लोग होते हैं। देखिए जी, ऐसे ही है, होती तो मसरूफ है, क्योंकि हमने अपना पेशेंट भी देखने होते हैं। आजकल जदीद बीमारियां आ रही हैं, इन्हीं पेचीदा बीमारियां आ रही हैं न्यूज़, तो उनके बारे में भी स्टडी करना होता है। और फिर साफ ज़ाहिर एक डॉक्टर जो घर के अंदर एक सरबराह भी होता है, तो घर भी चलाना होता है, तो 24 आवर्स उसकी ड्यूटी होती है। होता तो मुश्किल बड़ा काम वैसे है। हेक्टिक आप लोगों की भी रूटीन। और हमारी सबसे अहम ये है कि सारी उम्र पढ़ाई खत्म नहीं होती, तो हमें पढ़ना पड़ता है। जैसे एक वकील रात को केस स्टडी करता है, हम भी लोग रात को बैठ के पढ़ते हैं। लेकिन जाहिर सी बात है, आप एक कितना अच्छा काम कर रहे हैं, जाहिर सी बात है उसमें इसका जो अजर है वो अल्लाह ताला की तरफ से भी आपको मिल रहा होता है। अच्छा, बहुत सारे लोग जो हैं वो जानना चाह रहे हैं, आपके क्लिनिक के हवाले से भी उन्हें बता दें कि वो आना चाहें आपके पास तो कहाँ आए, आपसे कैसे कांटेक्ट करें? हाँ जी, मेरे पास अब मैं गवर्नमेंट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में होता हूँ, शहबाज शरीफ हॉस्पिटल में। तो वहाँ मेरा कमरा नंबर 21 है, पूरा डिपार्टमेंट है, पल्मोनोलॉजी डिपार्टमेंट बनाया हुआ है। वहाँ पर हमने टीबी की मुफ्त तशखीस और उसका इलाज वहाँ पर ना मौजूद है। तो लोगों से ये मैं पैगाम देना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ कि अगर आपके इलाके में किसी को भी खांसी आती है 15 दिन से ज़ायद का, उसका दौरानिया हो, हल्का बुखार आता हो, रात को पसीने आते हों, उसका वजन कम हो रहा है, तो उनसे रिक्वेस्ट है लोगों से कि वो मेरे पास, मेरे हॉस्पिटल, सिविल हॉस्पिटल में सुबह 8 बजे से लेकर 2 बजे तक मैं वहाँ बैठता हूँ, मेरे पास भेज दें। मैं इंशाल्लाह उसका अपना कोशिश करूंगा कि सही तशखीस कर देंगे। सही, इससे इनसे मजीद भी जानेंगे नाज़रीन, लेकिन अभी हमें यहाँ पे लेनी है ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं। जनाब हमारे साथ हमजा भी मौजूद हैं, डॉक्टर साहब भी मौजूद हैं, तो जिन्होंने अभी अभी ज्वाइन किया है, टीवी ऑन किया है, तो उनको बता दें आज हम टीवी पर बात कर रहे हैं और साथ हमजा हमारे साथ मौजूद हैं, जिनसे हम मजे मजे के सॉन्ग भी सुन रहे हैं ताकि उनको भी इंजॉय किया जा सके। अच्छा, जितना अच्छा आपने सॉन्ग सुनाया, इसके हवाले से पहले मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि आपने म्यूजिक सीखा? बिल्कुल। अच्छा, मतलब आपने इस म्यूजिक को सीख रहे हैं? बिल्कुल। ये बड़ी अच्छी बात है। वो बहुत सारे लोग कहते हैं कि बस ठीक है, एक टैलेंट अल्लाह की तरफ से हमें मिला है तो उसमें बस हम उसी को ही नहीं, हम रेगुलर इसको टाइम दे रहे हैं। ठीक है। पिछले सिंगिंग तो मैं वैसे ही कर रहा हूँ ना, पिछले तकरीबन 4-5 साल से। ठीक है। लेकिन ये गिटार मुझे लिए हुए 1 साल हो गया, लेकिन सीखे हुए मुझे, प्रैक्टिस करते हुए मुझे 5-6 महीने हो गए। तो हम रेगुलर बेसिस पे इसको लेके चलते हैं, हम एक दिन भी बीच में गैप नहीं देते इसको, ताकि हमारा रोजाना का टेम्पो बनता रहे। नहीं, अच्छी बात है। तो रोज का रियाज जो है वो रोज का रियाज हम इस तरह, हमारा जैमिंग वगैरह सेशंस होते हैं हमारे, तो इस वजह से हम इधर आके लाइव वगैरह प्ले कर रहे हैं। तो हमजा अपने गले का तो बड़ा ख्याल रखना होगा। बिल्कुल, है ना। मैं पानी, मौसम चेंज होता है तो अक्सर मेरा गला खराब रहता है, जिससे हैदर मुझे बहुत डांटता है कि गला जो है तुम्हारा हमेशा खराब। पानी बिल्कुल हमें ताज़ा पीना पड़ता है। अभी ताज़ा पानी बिल्कुल अच्छा पड़ा है। हाँ, मैं भी वैसे मेरी जो आदत है वो भी यही है कि सुबह नहा मुँह जो है वो गर्म पानी लाजमी जो है वो पीती हूँ। अच्छा, म्यूजिक के हवाले से भी जानना चाहेंगे, क्या प्लान्स हैं? कोई आपका अपना सॉन्ग जो है वो भी आ रहा है? जी, म्यूजिक के हवाले से ये है कि आज मैं लाहौर जा रहा हूँ इसी अपने ऑफिशियल सॉन्ग के सिलसिले में।
اپنا آفیشیل سانگ دوست سے لکھوایا تھا میں نے, دوست ہے ایک, تو اس کی کمپوزیشن میں نے خود بنائی ہے اور بہت کمال کی کمپوزیشن ہے. وہ جب مارکیٹ میں آئے گا تو آپ لوگوں کو پتہ چلے گا. تو ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم کور سانگ کی بجائے آفیشیل سانگس پہ فوکس کریں. کور سانگ تو ہزاروں لوگ کر رہے ہوتے ہیں, کسی کا گایا ہوا آپ نے گا دیا وہ کور سانگ ہوگا, لیکن آپ آفیشیل سانگ جب کرتے ہو تو آپ کی اپنی پہچان بنتی ہے. ٹھیک ہے, تو ہم جتنے بھی ہمارا گروپ ہے ہم سنگرز کا, تو ہمارا مین مقصد صرف یہی, ہمارے بیچ میں یہ بات ہوئی ہوئی ہے کہ ہم نے ہٹ ہونے کے لیے یہ چیز نہیں کرنی, ہم نے یہ چیز ایکسپیرینس کرنے کے لیے کرنی اور ہم نے خود کو منوانا ہے کہ ہم کچھ کر سکتے ہیں. نہیں, اچھی بات ہے, خود کو موٹیویٹ کرنا بھی بڑا ضروری ہے. بالکل. تو اس کے کمپوزیشن ہم نے خود بنائی, بڑی محنت ہوئی ہے اس پہ. تو آج انشاءاللہ لاہور جا رہا ہوں اسی سانگ کے ریکارڈنگ کے سلسلے میں. انشاءاللہ بیسٹ آف لک, تھینک یو, بیسٹ وشیز ہیں آپ کے لیے بہت ساری. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین, جس طرح ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ پوری دنیا میں جو ہے عالمی دن منایا جا رہا ہے ٹی بی کے حوالے سے, تو ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے سینئر ہیلتھ رپورٹر بلال نیازی. ان سے جانتے ہیں کہ آج کے دن کے حوالے سے کیا کیا ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں. تو السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسما کیا حال ہے؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک الحمدللہ, آپ بتائیں کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر ٹھیک ٹھاک, زبردست. اچھا, ہمیں بتائیں بلال, آج کے دن کے حوالے سے کیا کیا ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں اور اس کی ریشو بھی بتائیں کہ اس بیماری سے جو ہے وہ کس طرح نجات حاصل ہو سکتی ہے, کتنے لوگ جو ہیں اس بیماری کا شکار ہیں. اگر اسما ہم بات کریں تو آج یہ دنیا بھر میں ٹی بی سے جو بچاؤ کا عالمی دن ہے وہ منایا جا رہا ہے. اگر ہم پاکستان کی بات کریں, اسپیشلی ساؤتھ پنجاب کی بات کریں, تو یہاں پر ٹی بی کا مرض بدقسمتی سے بڑھتا جا رہا ہے. اس کی جو ایک مین وجہ ہمیں نظر آ رہی ہے وہ اویئرنیس کی کمی ہے. آج اس حوالے سے ملتان اسٹر ہاسپٹل میں بھی اس سیمینارز کا بھی اہتمام کیا گیا, آگاہی واس بھی رکھی گئی, ہیلتھ آفس کی جانب سے بھی رکھا گیا جو آگاہی واس کا اہتمام کیا گیا. لیکن اس حوالے سے جو سینٹرز بنائے گئے ہیں, ملتان سول ہاسپٹل میں اس حوالے سے ایک سینٹر بنایا گیا جہاں پر ٹی بی کے مریضوں کا علاج کیا جاتا ہے. اس کے ساتھ ملتان اسٹر ہاسپٹل میں ایک مکمل وارڈ موجود ہے. جب ہم نے بات کی ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ سے تو ان کا یہ کہنا تھا کہ مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے. اس میں ایجڈ لوگ کافی زیادہ ہیں, 45 ایئر سے زیادہ جو اولڈ افراد ہیں وہ ان کی تعداد زیادہ آ رہی ہے. اور اس میں جو ایک وجہ آ رہی ہے کیونکہ جو ٹی بی کا علاج ہے یہ کافی زیادہ لینتھی علاج ہوتا ہے, اس میں کافی ٹائم ٹیکنگ علاج ہوتا ہے. لیکن ہمارے یہاں جو ہوتا ہے کہ لوگ 2 مہینے 3 مہینے میڈیسن یوز کرتے ہیں, اس کے بعد اپنی میڈیسن بند کر کے لینا چھوڑ دیتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ بیماری رہتی ہے. اور اس کی وجہ سے نہ صرف وہ خود اس سے متاثر ہوتے ہیں بلکہ اپنے سرکل میں جو لوگ ہوتے ہیں ان کو بھی یہ متاثر کرتے ہیں. اگر ہم بات کریں تو پاکستان میں 4 لاکھ ہر سال لوگ ہیں جو ٹی بی کا شکار ہو رہے ہیں, اور دنیا کے 15 سے 20 ممالک میں ٹی بی کا مرض موجود ہے. اور ان میں پاکستان اگر بات کریں تو ہمارے ملک کا 5واں نمبر ہے, ہم مطلب فہرست موجود ہیں. اور اس کی جو ریزن کی اگر ہم بات کریں تو علاج جو ہم نہیں کراتے, مطلب کہ اگر کسی کو کھانسی ہے تو وہ اس کا پراپر علاج نہیں کیا جاتا, وہ بس ہلکی پھلکی میڈیسن لے لی بالکل اگنور کیا جاتا ہے, جس کی وجہ سے پھر وہ ٹی بی کا شکار جو ہو جاتا ہے. 2 ہفتوں سے زیادہ اگر کھانسی ہو گئی تو پراپر چیک اپ ہونا چاہیے, ایکس رے ہونا چاہیے, پراپر ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے. لیکن ہمارے یہاں نہیں ہوتا. دیہات میں اگر بات کریں تو وہاں پر لوگ حکیموں کے پاس چلے جاتے ہیں یا میڈیکل اسٹور پہ جا کر کوئی میڈیسن لے کر اپنا علاج کرانے کی کوشش کرتے ہیں. اس وجہ سے یہ زیادہ تر پھیلتا جا رہا ہے. اگر ہم ٹی بی کے پیشنٹ کی بات کریں تو ایک ٹی بی کا اگر پیشنٹ موجود ہے تو اس سے 10 سے 15 لوگ متاثر ہو سکتے ہیں. تو قابل علاج مرض تو ہے لیکن اس میں احتیاط کرنا کافی لازمی ہے. ایک اور جو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے وہ جگہ جگہ تھوکتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ جو مرض ہے وہ زیادہ پھیلتا ہے. تو اس لیے اویئرنیس پر زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے یہاں جو سب سے بدقسمتی کی بات ہے کہ اویئرنیس پر فوکس نہیں کیا جاتا. ہماری 60% پاپولیشن کہا جاتا ہے کہ وہ لٹریسی ریٹ کے قریب ہے, 40% ہمارا بالکل لٹریسی ریٹ ہی نہیں ہے ان کا. تو اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہمیں کس حد تک اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے, اور اگر اس اویئرنیس کو ہم جاری رکھیں تبھی اس مرض پر قابو پا سکتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ علاج کا مرض نہیں ہے. جی بلال, ہمیں یہ بھی بتائیے گا کہ آج ملتان میں جو ہے ہاسپٹلز میں کتنی سہولیات جو ہیں وہ اس کے حوالے سے دی جا رہی ہیں, اور بچوں کی اس میں کتنی تعداد پائی جاتی ہے, اس حوالے سے بھی بتائیے گا. اگر ہم سہولیات کی بات کریں تو جس طرح میں نے بتایا کہ ملتان اسٹر ہاسپٹل میں ایک مکمل وارڈ موجود ہے جہاں پر اس حوالے سے علاج کیا جا رہا ہے. اور
डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के अंदर जो शहबाज शरीफ हॉस्पिटल का सिविल हॉस्पिटल है, वहाँ पर वार्ड मौजूद है। बिल्कुल मुफ्त मेडिसिन दी जाती है और वहाँ पर डॉक्टर्स भी मौजूद होते हैं और वो अपने पेशेंट को चेकअप भी फ्री करते हैं। बस ये होता है कि क्योंकि इलाज टाइम टेकिंग है, लोग घबरा जाते हैं और कहते हैं हम 6 महीने 8 महीने मेडिसिन क्यों लें, तो इस वजह से मसला ये बनता है कि लोग मेडिसिन लेना छोड़ देते हैं। सो इस प्रॉब्लम होती है। आपने बच्चों की बात की, बच्चों की जो रेशो सामने आ रही है वो 2 से 10% के करीब कहा जा रहा है कि बच्चे से मुतासिर होते हैं। ज्यादा जो अफराद हैं वो अगर हम बात करें तो 45 ईयर ओल्ड हैं और उसमें अगर हम मर्दों की बात करें तो 45% के करीब मर्द इसमें मुतासर हैं। खवातीन की बात करें तो उसमें 42% रेशो आ रही है। जब बच्चों की बात करें तो 10% के करीब बच्चे आ रहे हैं। उसकी जिदन भी एक मोरूसी है, वालिदैन की जानिब से है और उसके साथ साथ एक इलाज का ना होना, क्योंकि जब इलाज नहीं किया जाता, जब एक बलगम आ रहा है, खांसी आ रही है, उसका मुआयना नहीं किया जाता, उसका एक्सरे नहीं कराया जाता, उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं किया जाता, तो ये टीबी की तरफ जाता है। तो इस हवाले से मुल्तान के अस्पतालों की बात करें तो और ये टीबी प्रोग्राम हुकूमत पंजाब ने पूरे पंजाब में चलाया हुआ है। पूरे साउथ पंजाब में स्वास्थ्य सेंटर भी कायम है और वहाँ पर मुफ्त मेडिसिन भी दी जाती है, मशवरा भी दिया जाता है। लेकिन बात वही है कि लोग घबराते हैं। लोग कहते हैं कि कहा मैं कह दूं कि मुझे कोई टीबी होगी तो खुदा ना खास्ता अब मुझे माशरे से बिल्कुल निकाल दिया जाएगा, वो एक टैबू सा बन गया। इस वजह से प्रॉब्लम आती है। लोग अपना टेस्ट नहीं कराते, लोग तशखीस नहीं कराते, तशखीस ना कराने के लिए। अच्छा बिलाल, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ रहे। और सर जिस तरह वही बात आ गई कि हम लोग जो है ना, सबसे पहले तो खुद को ठीक करने की जरूरत है। जितना हम अपना ख्याल रखेंगे उतना ही हम तंदुरुस्त भी रहेंगे। बिल्कुल सही। तो अच्छा, क्या समझते हैं किस वजह से बीमारी जो है वो फैलती है? इसमें क्या एक से दूसरे शख्स में मुंतकिल हो सकती है? ये फैलती है जो अफेक्टेड पर्सन है, अगर वो एहतियात ना करे अपने खांसने से, थूकने से, छींकने से, ये इसके ड्रॉपलेट्स हवा में मुंतशिर हो जाते हैं और वो एक हेल्दी पर्सन में एंटर हो जाते हैं। और जैसे ही उस हेल्दी पर्सन का इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है, जैसे कोई शुगर का पेशेंट है, जैसे कोई HIV का पेशेंट है, HIV है हमारे मुल्क में बहुत कॉमन हो रही है, जैसे कोई डायलिसिस का पेशेंट है, और जो फीमेल्स प्रेग्नेंट हैं उनमें खासकर जो दौरान प्रेगनेंसी हो जाती है तो उनमें ये बहुत ज़्यादा जो है ना फैलाव का सबब बनती है। वजह उसकी इन्फेक्टेड पर्सन है जिसको पहले टीबी मौजूद है, उसके थूकने से, खांसने से, छींकने से ये जरासीम फैल जाते हैं। तो हमें चाहिए कि जो अफेक्टेड पर्सन है उसको एजुकेट करें कि वो जगह जगह मत थूके, मत खांसे ज़्यादा, और जब खांसते वक्त अपने मुंह पे और नाक पे रुमाल रखे ताकि ये जरासीम दूसरों को ना फैले, क्योंकि ये हवा से फैलते हैं। ठीक है, तो अपने जो है उनके खाने पीने के बर्तन भी जो हैं वो अलग नहीं या इस तरह है कोई बहुत सारा कॉन्सेप्ट होता है कि बर्तन अलग कर जाते हैं। ये हाथ मिलाने से, खाने पीने साथ खाने से नहीं फैलती, बशर्ते कि जो आपके साथ जो डिजीज पर्सन बैठा है उसने मुंह पे मास्क लगा रखा हो, या जैसे उसको कोई स्नीजिंग हो कुछ हो तो वो अपने मुंह पे रुमाल रख ले। ठीक है, फिर ये एहतियात करें तो उसके साथ खा भी सकते हैं, उसके साथ रह भी सकते हैं। हाँ, मतलब ये नहीं कि आपने उनको वो जो है बिल्कुल अलग कर देना है। जी। अच्छा जी, एक और मैं बात बताना चाहता हूँ कि वो जो बच्चों में जो ज्यादा कॉमन की वजह जो आपने वजह पूछी है, वो माएँ होती हैं, जो माएँ जिनको टीबी होती है वो इलाज नहीं करा पाती और उनके बच्चे को क्योंकि अपने साथ रखती हैं, दूध पिलाने से ये नहीं फैलती, लेकिन माँ के गोद में रहने से ये फैल जाती है अगर माँ एहतियात ना करे। तो इसलिए बर वक्त इलाज अगर कर दिया जाए और दवाई शुरू कर दिया जाए तो विद इन डेज ये जो इसका जरासीम जिस्म के अंदर वो मुर्दा हो जाता है और वो उसमें ताकत नहीं होती, अगर वो किसी के ऊपर जरासीम जाए भी तो उसे नहीं फैलता। ठीक है, मजीद इस पर बात करेंगे। बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के बाद जो है ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं। और जनाब इतना अच्छा सॉन्ग सुना, उसी में अभी तक हम महव थे। अच्छा जी, टीबी के हवाले से हम बात कर रहे हैं सर, इसका जो है इलाज किस तरह मुमकिन है? इस मुकम्मल जो है इसका खात्मा हो सकता है टीबी का? जी, मुकम्मल खात्मा हो सकता है। इसके लिए हमें बहुत बड़ी एफर्ट चाहिए और बहुत इसकी कोशिश तो हम मुकम्मल करने के लिए ही जारी होती हैं। हर इलाज के लिए हर डॉक्टर का, हर जो सहूलत प्रोवाइड करता है उसका यही होता है कि ख़त्म हो जाए। लेकिन इसमें क्योंकि ये पब्लिक के
बीमारी और इसका इलाज लंबा है और इसके जो है ना इलाज में डॉक्टर की तशखीस के अलावा मरीज का भी बड़ी जिम्मेदारी है कि जो हम उसको बताएं वो अपना वो एहतियात जारी रखे। तो इसलिए मैं मरीज एहतियात नहीं करते तो इलाज मुमकिन नहीं होता। उसकी एक वजह अभी आप बताया गया था कि इलाज लंबा है, 6 माह का है और 6 माह का जिंदगी का अरसा एक बहुत अरसा होता है। उसमें जब मरीज होता है वो अगर वो दवाइयाँ छोड़ दे, अगर दवाई इरेगुलर ले या दवाई ना ले, वापस दोबारा फॉलो अप ना करे, तो उससे जो टीबी फैलती है उसको मज़ाहमती टीबी कहते हैं और वो इतनी खतरनाक टीबी है कि उसका इलाज इतना महंगा है और इतना लेंथी है, 2 साल से 3 साल तक का इलाज उसका होता है। अच्छा, फिर क्योंकि जाहिर से अगर आप 6 महीने में वो कोर्स कंप्लीट नहीं करेंगे तो फिर आपको ज्यादा अरसे के लिए ज्यादा अरसे के लिए वो करना पड़ता है। उसको रेजिस्टेंट टीबी कहते हैं। और जो उसके मरीज हैं हमारे पास, उनको जो है ना बीमारी होती है वो जो काज करते हैं, उनमें जो अगले पेशेंट उनमें भी रेजिस्टेंट टीबी पैदा होती है जो कि इंतहाई खतरनाक है। तो इसका इलाज के लिए जो हमारे मराकिज, मैंने जैसे बताया 5000 मराकिज जो है ना कायम है पाकिस्तान में, जिसमें प्राइवेट क्लिनिक भी शामिल हैं और हमारे तमाम डिस्ट्रिक्ट भी शामिल हैं, BHU भी शामिल हैं, RSC भी शामिल हैं। उन पे हम 6 मंथ्स का ट्रीटमेंट देते हैं और उस इलाज का नाम डॉट्स है, डायरेक्टली ऑब्जर्व ट्रीटमेंट शॉर्ट कोर्स। इसके अंदर एक जो जिम्मेदार जो शख्स है वो ठहराया जाता है। वो जिम्मेदार शख्स घर का फर्द भी हो सकता है, इलाके का नंबरदार भी हो सकता है और आजकल हम जो लेडी हेल्थ वर्कर हैं उनको अपॉइंट करते हैं। एक कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, हुमैरा हमारे साथ मौजूद है अहमदपुर शर्किया से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी हुमैरा, क्या कहना चाहेंगी आप? आपकी आवाज क्लियर नहीं आ रही। जी मैं कहना चाहती हूँ मुझे ना टीबी एक्सरे में आई है। आपको टीबी है? हाँ जी हाँ जी। सर आप कुछ पूछना चाहेंगे? जी आपने तो मैं पूछना चाह रही हूँ कि मुझे खांसी भी है और सांस भी बंद होता है, तो इसका क्या इलाज है? जी आप ये बताएं, आपने टीबी का कोर्स कर रही हैं या मुकम्मल हो चुका है? हाँ जी 1 हफ्ते से मेडिसिन खा रही हूँ मैं। अच्छा, अभी यानी स्टार्ट की है और 1 हफ्ते से मेडिसिन ले रही हैं? जी जी। अच्छा मेरी बहन, ये तो चूंकि ये जिसका जरासीम इतनी इजीली डेड नहीं होता, तो अभी तो 7 दिन हुए हैं। अभी आपको मजीद इसकी दवाई बिला नागा खानी है, 1 दिन का भी नागा नहीं करना, ठीक है? क्योंकि ये आपको फेफड़े की बीमारी है तो ये सांस की नालियों पे असरअंदाज होती है, उससे सांस की नालियों में सोजिश होती है और उसमें सांस लेने में दिक्कत होती है। तो इसलिए आप फिक्र ना करें, जब दवाई ऐसा ऐसा इस्तेमाल करेंगी तो आप बेहतर होती जाएंगी। तो आपसे गुजारिश है कि अपनी खुराक को अच्छा करें, ठीक है? और उसमें ना प्रोटीन ज्यादा खाएं और दवाई बिला नागा करें और फॉलो अप करें अपने डॉक्टर पे, आपने जाना है दोबारा। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। और साथ ही डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया। ये टॉपिक ऐसा है कि इस पे हम जितनी बात करें उतना ही जो है वो इस पे बात की जा सकती है मजीद तफसील से, लेकिन जितना हम कोशिश कर सकते हैं उतनी हम जो है व्यूवर्स तक हमने इन्फॉर्मेशन पहुंचाई है। बहुत शुक्रिया आपका हमजा, आपका बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आप हमारे शो में। वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं। और अब हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं उनका तारुफ करवा देती हूँ। आज जो हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, बड़ी प्यारी बड़ी अच्छी शख्सियत की मालिक सुल्ताना असलम राना हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि डिप्टी डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर सिटी स्कूल्स से हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम जी, अल्लाह करम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। थैंक यू सो मच। और इसके साथ ही जो हमारी दूसरी गेस्ट हैं वो हैं जी एडवोकेट रुबीना राना, जो कि सोशल एक्टिविस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसी हैं आप? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। Thank you अच्छा, माशाल्लाह से ये दोनों बहनें हैं और दोनों बहनों का जो है देखें माशाल्लाह दोनों वर्किंग वुमेन हैं Yes. और दोनों बड़ी अच्छी से अपनी जिम्मेदारियां जो हैं वो निभा रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, जिनके से जो है वो बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा नाज़रीन। जैसा कि आपको पता है कि हमारा सेगमेंट होता है हेल्थ टिप के हवाले से, तो पहले उसकी तरफ चलते हैं। जी नाज़रीन, आज हम बात करेंगे खरबूजा पे। तो जो है गर्मियों का एक बड़ा मज़ेदार फल है। अब हम देख रहे हैं सीजन में जो खरबूजा बहुत वाफिर मिकदार में पाया जाता है। यहाँ पर लोग बड़े शौक से खाते हैं। इसको अमीर भी खा सकते हैं, इसको गरीब भी खा सकते हैं, इसको हर आम बंदा जो है वो इसकी पहुंच में है। तो एक बड़ा गर्मियों के लिए समझते हैं कि बड़ा अल्लाह की तरफ से ना ये आपके लिए तोहफा है। खरबूजा क्या है जिसमें पानी की जो है, जिसम में पानी की कमी हो जाती है, खरबूजा उसको जो है वो पूरा करता है। उसमें बहुत ज़्यादा पानी जो है वो वाफिर मिकदार में पाया जाता है, नया खून पैदा करने की सलाहियत पैदा करता है। और उसके साथ साथ इसमें आपको बताएं
کہ اس میں بہت سارے وائٹامنس پائے جاتے ہیں, اے بی سی, اور اس میں پایا جاتا ہے پوٹاشیم جو کہ آپ کے گردوں کی بہترین صفائی کرتا ہے. ساتھ ساتھ آپ کے یورک ایسڈ کو, بہت سارے لوگ جو ہیں جن کو یورک ایسڈ کا پرابلم ہو جاتا ہے تو یہ اس کے لیے بڑا مفید ہے. خربوزہ کھانے سے جو ہے یورک ایسڈ کو ختم کیا جا سکتا ہے, کم کیا جا سکتا ہے. جن کو جوائنٹس کا مسئلہ ہوتا ہے, پین ہوتا ہے ان کو اٹھنے بیٹھنے میں, تو وہ جو ہے خربوزے کھائیں. جتنا خربوزہ کھائیں گے اتنا آپ کی ہیلتھ جو ہے وہ اچھی ہوگی. اور اس کے ساتھ آپ کو بتاؤں کہ گردوں کی تو ہم نے آپ کو بتایا, اور ساتھ ساتھ یہ پتھری کو بھی ختم کرتا ہے. جیسے ہم بہت سارے لوگوں ڈاکٹرز کے پاس بھی ہم جائیں تو وہ ہمیں جو پھل ریکمینڈ کرتے ہیں وہ یہی خربوزہ کرتے ہیں کہ آپ جتنا خربوزہ کھائیں گے, پتھری جن لوگوں کو موجود ہوتی ہے گردوں میں تو وہ جو پتھری کو جو ہے وہ ختم کرتا ہے. اچھا, ہم کیونکہ روز ہم ہر پھل کی جو ہے فائدہ بتاتے ہیں کہ کون سا پھل آپ کے لیے بہت اچھا ہے, تو ہم یہ دیکھیں ہر پھل میں اللہ تعالیٰ نے نا آپ کے لیے شفا رکھی ہے. جو بھی آپ پھل کھائیں گے اس میں کوئی نہ کوئی ایسی جو ہے خاصیت موجود ہے جو آپ کی صحت کے لیے بڑی اچھی ہے. یہ آپ کو ہارٹ اٹیک سے بھی بچاتا ہے, خواتین کے لیے بڑا اچھا ہے, جو پریگننٹ وومنز ہوتی ہیں ان کے لیے بڑا اچھا ہے, ان کی صحت کے لیے بڑا اچھا ہے. اچھا, اس کے دانتوں کے لیے بڑا مفید ہے. اگر آپ نے اپنے دانتوں کو جو ہے مضبوط اور چمکدار بنانا ہے تو خربوزہ کھائیں. اور اس کے ساتھ اسکن کے حوالے سے بھی بات کریں گے, جن کو گرمی میں بہت زیادہ پسینہ آتا ہے تو وہ بھی خربوزے کا استعمال کریں. اتنے سارے فوائد ہیں جی, اللہ تعالیٰ نے ہمیں بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے, تو ہم جتنا شکر ادا کریں اتنا ہی کم ہے. اچھا, اس کے چھلکے بھی جو ہیں وہ بھی فائدہ مند ہوتے ہیں. ہم اکثر دیکھتے ہیں خواتین جو ہیں وہ پپیتا استعمال کرتی ہیں اگر گوشت نہ گل رہا ہو, تو اس میں اگر آپ خربوزے کے چھلکے استعمال کریں گی تو گوشت جو ہے وہ بہت جلدی گل جائے گا. اچھا, اس کے علاوہ اس میں بتاؤں گی کہ اسکن کے لیے بڑا اچھا ہے. جس طرح ہم ہمیشہ خواتین جو ہے نا وہ اسکن چاہتے ہیں کہ ایسے فریش اور گلوئنگ ہو, تو اس کے حوالے سے خربوزہ جو ہے وہ آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ہے. آپ کو میڈم خربوزے پسند ہیں, آپ کھاتی ہیں شوق سے؟ کھاتے ہیں. اچھا, اس کا جو صحیح ٹائم ہوتا ہے نا وہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو دوپہر کے ٹائم کھائیں. اگر آپ اس کے ٹائم کھائیں گے تو بھی وہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہے. اور فوراً آپ نے خربوزے کھانے کے بعد اس میں پانی نہیں پینا, کیونکہ جتنا آپ پانی پئیں گے تو وہ پھر یہ ہوگا, اس سے آپ کو ہیضہ ہو جائے گا. ڈی ہائیڈریشن جو ہے وہ اس سے پوری ہوتی ہے. لیکن اگر آپ اس کو بھی پانی پی لیں گے, کیونکہ آلریڈی اس کے اندر پانی موجود ہوتا ہے, اور اگر ہم پھر اس کے اوپر پانی پئیں گے تو وہ ہماری صحت کے لیے مضر بھی ہو سکتا ہے. وہ کہتے ہیں ہر چیز کی زیادتی جو ہے نا وہ بری ہوتی ہے. تو جو ہے اس کا خربوزے کے حوالے سے آج ہم نے آپ کو ٹپ بتا دی. اچھا جی, واپس آتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف. بات کریں گے کہ خواتین کو جو ہے وہ ایجوکیشن کے حوالے سے کن مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے, کس طرح چیزوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے, بہتری کس طرح لائی جا رہی ہے, اس پہ ہم بات کریں گے. سب سے پہلے تو میڈم آپ کی رسپانسبلٹیز کے حوالے سے جاننا چاہیں گے. جی, ایز ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر جو ہمارا میجر ٹاسک ہوتا ہے کہ جو میرے پاس ویمن ونگ ہے ملتان سٹی, خواتین کے لیے اب جو نیو گورنمنٹ کے انیشیٹیوز ہیں اور سنیریو ہے اس کے اکارڈنگ فری داخلہ ہے, فری بکس ہیں, اور زیادہ سے زیادہ پیرنٹس کو ایجوکیٹ کیا جا رہا ہے. سٹی کے اندر بھی بہت سارے ایسے ادارے تھے جہاں بچوں کی انرولمنٹ کے ایشوز آ رہے تھے, تو پھر سروے کروایا گیا, ان کے پیرنٹس کے ساتھ میٹنگز کی گئیں. وہاں کے جو کاؤنسلر تھے, وہاں کے جو چیئرمین تھے, وہاں کے جو ایم پی ایز تھے, ایم این اے, ان کو کانفیڈنس میں لے کے ان کے ساتھ سٹنگز کی گئیں اور ایڈورٹائز کروائی گئی. مساجد میں اعلان کروایا گیا کہ اگر آپ ایک بچی کو ایجوکیٹ کر دیتے ہیں تو آپ ایک پورے خاندان کو ایجوکیٹ کر دیتے ہیں. بالکل. اگر ہمیں ایک اچھی نسل آگے لے کے آنی ہے اور دنیا میں کمپٹیشن کے ساتھ اپنی قوم کو لے کے آگے بڑھنا ہے, تو اس میں میل کے ساتھ ساتھ فیمیلز کی ایجوکیشن مسٹ ہے, کیونکہ ایک ماں گھر میں ایک اچھے ٹیچر کے فرائض ادا کرتی ہے. بالکل. اگر وہ بچے کو اچھا ایجوکیٹ کر دیتی ہے, خاص طور پر ہماری بچیاں جنہوں نے اگلا انوائرمنٹ کریٹ کرنا ہوتا ہے فیملی کا, تو مسٹ ہے کہ ان کی ایجوکیشن اچھی کی جائے. تو الحمدللہ اب میل کے ساتھ ساتھ فیمیلز کا بھی بہت بڑا پارٹیسپیشن دیکھنے میں آ رہا ہے, اور انرولمنٹ میں ہمارا جنوبی پنجاب اس وقت جو اپر پنجاب ہے اس سے بہت اچھی انرولمنٹ جا رہی ہے الحمدللہ. اچھا, ساتھ ہی آپ سے بھی جاننا چاہیں گے روبینہ, آپ کی کیا ایکٹیویٹیز ہیں, آپ کے کام کے حوالے سے جانیں گے. میرا جو میجر کام ہے وہ تو کے حوالے سے ہی ہے, کیسز کے حوالے سے ہے. میں نے اپنے بہاف پہ ایک چھوٹی سی آرگنائزیشن ڈیولپ کی ہوئی ہے کورٹس کے اندر, ڈسٹرکٹ کورٹ ملتان کے اندر. اس میں میرے پاس پینل ہے لائرز کا, جس میں سینئرز بھی ہیں اور جونیئرز بھی ہیں, میل اور فیمیل. تو ایسے لوگ جو لیگل ایڈ لینا چاہ رہے ہوتے ہیں, کیس کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں, لیکن ان کے پاس فیس نہیں ہوتی اور وہ کورٹ تک آتے ہیں,
تو یہاں آ کے پھر ہم ان کو جو لیگل ایڈ ہے وہ فری پرووائڈ کرتے ہیں. ان کا تمام خرچہ, ان کی تمام ہیئرنگز, ایوری تھنگ جو ہے وہ شروع سے لے کے اینڈ تک ان کی بالکل فری آف کاسٹ ہوتی ہے. اور ہمیں اس کے بدلے میں جو دعائیں ملتی ہیں وہ اللہ کا شکر ہے, اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس قابل کیا ہے کہ ہم لوگوں کو اس طرح ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں. نہیں, اچھی بات ہے نا کہ ظاہر سی بات ہے جو لوگ ڈیزرو کرتے ہیں جی وہ یہ ہوتا ہے نا, وہ بھی ایک آسرا ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں, وہ بھی ایسا کوئی ہوتا ہے کہ کوئی ایسا وسیلہ بن جائے جس سے ان کی جو پرابلمز ہیں وہ ان کا حل نکل آئے. جی بالکل ایسے. اور ایجوکیشن کے حوالے سے دیکھیں تو آج کل پہلے یہ ہوتا تھا کہ بچیوں کی تعلیم پہ اتنی زیادہ توجہ نہیں دی جاتی تھی. بہت ساری کہ بس بیٹوں کو تعلیم دلوا دی کہ یہ ایک اچھا فیوچر, یہ کمائیں گے, کل کو ہمیں سنبھال لیں گے, لیکن بیٹیوں کو جو ہے وہ بہت پیچھے رکھا جاتا تھا. اچھا چلے بس میٹرک کر لی ہے تو ٹھیک ہے, یا پرائمری کر لیا تو بس کافی, اب گھر سنبھالو, بچے سنبھالو, شادی کر دینا. اب اس بارے میں کیا کہیں گی؟ اب کتنا دیکھا جا رہا ہے کہ بہتری اس طرف آ رہی ہے اور ایجوکیشن کو اقدامات کیے جا رہے ہیں اس کے حوالے سے؟ جی, آپ کی بات سے میں اتفاق کرتی ہوں کہ اگر پرانی ہسٹری اٹھا کے دیکھیں تو بیٹی نے کون سا کمائی کھانی ہے ہم نے, اور ہم نہیں آ رہے ہیں اس کنسیپٹ کی طرف, اور بہت چھوٹی عمر میں ہی بچیوں کی خاص طور پر شادیاں کر دی جاتی تھیں. لیکن ناؤ ٹائم پیرنٹس کو جیسے جیسے ان کے ساتھ کاؤنسلنگ کی گئی, ان میں اویئرنیس لائی گئی, اب ان میں یہ چیز بہت حد تک اجاگر ہو چکی ہے کہ بیٹا ہے یا بیٹی ہے, ایجوکیشن مسٹ ہے دونوں کے لیے. جی بالکل. اور آپ دیکھیں کہ تاریخ میں خواتین سپہ سالار بھی رہی ہیں. تاریخ پاکستان کو اگر آپ اٹھا کے دیکھیں تو محترمہ فاطمہ جناح, بیگم رانا لیاقت علی خان, اور اس کے ساتھ ساتھ اور بہت سی ایسی خواتین تھیں. پھر پاکستان میں ایز پرائم منسٹر محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ, اور ان کے ساتھ جو اور خواتین تھیں جنہوں نے بطور کارکنان کام کیا. تو یہ چیزیں ہمیں انکریج کرتی ہیں. اب ہم ہسٹری میں یہ دیکھ رہے ہیں کہ میلز کے ساتھ ساتھ فیمیلز کی بھی بے شک ان کے شانہ بشانہ ہے. ریسنٹلی جو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے ایک اچھا انیشیٹ لیا کہ خواتین کی ایجوکیشن کے لیے آفٹر نون اسکول بھی بنا دیے گئے. صحیح. جو ایسے ادارے تھے ہمارے پرائمری جہاں لڑکیوں کی ایجوکیشن صرف پرائمری ایجوکیشن تک محدود تھی اور وہ پڑھنا چاہتی تھیں, تو موجودہ جو گورنمنٹ ہے انہوں نے اس چیز کو سیریسلی لیا. وہاں کے جو ہمارے ایم پی ایم این ایز ہیں, پھر ہماری ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی ہے, اور خاص طور پر جو ہمارے جنوبی پنجاب کے سیکٹری صاحب ہیں, انہوں نے اس انیشیٹ کو لے کے پریکٹیکلی کروایا کہ اگر وہ پرائمری اسکول جو صرف 5th کلاس تک ہے اسے آفٹر نون بنا دیا جائے, تو 6ٹھی سے لے کے 8ویں تک کی وہ بھی کلاسز باقاعدہ کروائی جا رہی ہیں. اور وہاں پر نیا سٹاف دیا گیا ہے. جہاں سرکاری سٹاف ویلنگ نہیں تھا کہ ہم نہیں کرنا چاہتے, تو وہاں پر جو ہمارے پڑھے لکھے لوگ ہیں, یعنی یہ ان امپلائمنٹ بھی ختم کی گئی. بالکل. اس پر روزگار کے مواقع دیے گئے کہ جو پڑھی لکھی بچیاں گھروں میں تھیں اور جن کی کوالیفیکیشن تھی اور وہ یوٹیلائز نہیں ہو رہی تھی, تو ان کو آفٹر نون میں بطور اساتذہ بھرتی کر کے بچیوں کے لیے 6ٹھی سے 8ویں تک کے لیے وہ بھی فیسیلیٹیشن کی گئی. تو یہ ایک ایسا اچھا انیشیٹ ہے جو خواتین کے اندر ایک حوصلہ افزا تحریک کو پروان چڑھا رہا ہے. بالکل, حوصلہ افزائی بڑی ضروری ہے. اچھا جی, ہمارے ساتھ ایک کالر بھی موجود ہیں, فاخرہ ہمارے ساتھ ہے ملتان سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں, آپ کیسی ہیں؟ آپ ٹھیک ہیں؟ میں آپ کی تقریباً روز کی کالر بن رہی ہوں, تو اس چیز سے بات کرنی تھی سلطانہ صاحبہ سے. جی. میں پہلے تو اپنا تھوڑا سا بتاتی کہ میں ابھی 5ویں میں تھی کہ میری شادی ہو گئی تھی. 5ویں میں پڑھتی, مجھے امتحان بھی نہیں لینے دیے تھے. اچھا. اس کے بعد پھر مطلب بچے ہوئے. اب میری چھوٹی بیٹی ہے, اب میں نے اسے 4 مہینے ہوئے اس کی شادی کی ہے. اچھا. اس نے 20 سے جو ہے نا اپنا کمپلیٹ کیا ہے ماسٹر. تو اس کے لیے میں بہت زیادہ بھاگ رہی ہوں, کہیں کوئی نوکری, کہیں کوئی چیز بھی نہیں مل رہی. اور اس نے, میں ایک بیوہ ہوں, میں نے پہلے بھی جس نے بات کیا میں بتا چکی ہوں. تو اس نے جو ہے نا اپنا بچوں کو پڑھا کے اس نے اپنا ساری فیس اپنی سب کچھ اس نے خود ہی کیا ہے. ٹھیک ہے. بہت زیادہ محنت کی ہے اس نے, دن رات اسکول میں بھی پڑھایا ہے, ساتھ پڑھائی بھی کی ہے, بچوں کے ٹیوشن بھی دی ہے. اور اتنا سب کچھ کرنے کے بعد بھی اسے نوکری نہیں مل رہی. میں یہ آپ سے, کیونکہ آپ اسے ضرورت بھی ہے, تو میں صرف یہی میری ان سے درخواست ہے کہ پلیز میری بیٹی کے لیے کچھ نہ کچھ کریں. اس کا نام ہے نشال خالد. ٹھیک ہے میڈم, آپ کچھ کہنا چاہیے؟ جی بالکل. فاخرہ صاحبہ ہمارے لیے بہت محترم ہے,
اور ان کی بیٹی بھی، اور پڑھے لکھے جو لوگ ہیں ان کی تو بہت قدر کرنی چاہیے، بالکل، اور ان کی حوصلہ افزائی بھی کرنی چاہیے. یہ آ کے مجھ سے ملیں، ٹھیک ہے، اپنا جو ایریا ہے وہ ڈیفائن کرائیں، بچی کا سی وی ہمارے پاس جمع کرائیں. ہم انشاءاللہ بہت جلد اس کے لیے کوشش کریں گے اور اس کو ایڈجسٹ کرا دیں. ٹھیک ہے. یہ جواب ان کو وہ آپ سے مل سکتی ہیں؟ جی انشاءاللہ. ٹھیک. اچھا، جس طرح ہم یہ بات کر رہے تھے، جنہوں نے ابھی بات کی کہ کم عمری میں شادی کر دی گئی لیکن آگے انہوں نے بچی کو پڑھایا. جی جی. تو جن کی کم عمری میں شادی کر دی جاتی ہے، وہ یہ ہوتا ہے کہ ان کو پھر آگے شوق ہوتا ہے ہمارے بچے جو ہے نا وہ ایک اعلیٰ تعلیم حاصل کریں، اور جو ہے ان کو ایک اچھی تعلیم جو ہے وہ ان کو دی جائے، ایک اچھا ماحول ہو تاکہ وہ جو ہے آگے اپنی زندگی کو اچھے طریقے سے جو ہے وہ نبھا سکیں. آپ کیا کہنا چاہیں گی کم عمری میں جو شادیاں کر دی جاتی ہیں اور ان کو پڑھنے نہیں دیا جاتا؟ دیکھیے، کم عمری کی شادی کے خلاف تو اب قانونی کارروائیاں بھی ہو رہی ہیں، بلکہ ہماری پچھلے دنوں لاہور میں ایک کانفرنس ہوئی تھی وومن امپاورمنٹ پہ، اور اس میں اسپیشلی جو میجر ٹاسک تھا وہ یہی تھا کہ کم عمری کی شادی کو روکا جائے. کیونکہ دیکھیں، ایک 10 سال کی بچی، ایک 12 سال کی بچی جس کو ابھی اتنا بھی نہیں پتا ہوتا کہ گھر کو کیسے چلانا ہے، اس کے اوپر آپ پوری ذمہ داری ڈال دیتے ہیں، پورا گھر ڈال دیتے ہیں، بچے سنبھالنا، گھر سنبھالنا، تو یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. بلکہ وہاں ان کی تحریک انصاف سے جو ہماری گورنمنٹ ہے ان کو رسپانسبلٹیز کو بلایا گیا تھا وہاں پر کہ جی اس چیز کو ختم کیا جائے. اس کے لیے باقاعدہ لا بن گیا ہے. اگر کوئی ایسی شادی کوئی دیکھتا ہے کہیں، یا کسی کو فیل ہوتا ہے کہ بچی جو ہے وہ ولنگ نہیں ہے، اس کو شادی وہ پڑھنا چاہ رہی ہے یا وہ شادی کرنا نہیں چاہ رہی، تو وہ 15 پہ کال کر سکتا ہے. وہ اس چیز کو ریکارڈ کر سکتا ہے، اس کی باقاعدہ کمپلینٹ ہے اور اس کی باقاعدہ جو ہے وہ سزائیں بھی ہیں. اچھا، فائن بھی ہیں. ویسے کیا سزا ہے یہ بھی بتا دیتا کہ ہمارے ویورز کو پتہ ہونی چاہیے. اس کا فائن ہوگا ان پہ، اور اس کے مطابق بچی کی میرا خیال ایج کے مطابق اس کا جو ہے جو عمر قید وغیرہ اس کی ہوگی، 1 سال ہوتی ہے، 2 سال ہوتی ہے، اس کے مطابق. اچھا، اس کو فائن جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے. یہ ذرا کان کھول کے سارے سن لیں. پیرنٹس کو، اگر پیرنٹس ہیں مطلب جو بھی اس کا گارڈین ہے اس کو وہ پکڑ کے لے جائیں گے، آپ 15 پہ اس کے لیے کریں کمپلین. اچھا ناظرین، جیسے کہ اب ہم دیکھ رہے ہیں ایجوکیشن کے حوالے سے بات کریں کہ خواتین کو کس طرح ایجوکیشن دی جاتی ہے، تو ان کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں. ماشاءاللہ اتنے اچھے پوسٹ پہ آپ بھی کام کر رہی ہیں، آپ بھی اپنی ذمہ داری کو بڑے اچھے طریقے سے انجام دے رہی ہیں. ویسے ہمیں پتہ نہیں تھا، بائی چانس یہ دونوں بہنیں آج ہمارے پروگرام میں آئی اور بڑا اچھا لگ رہا ہے. کیسے آپ لوگوں کا آپس میں کیسا بانڈنگ ہے، آپس میں کیسی دوستی ہے؟ ہماری تو بہت اچھی دوستی ہے ماشاءاللہ. یہ مجھ سے بڑی ہیں، لیکن ہمیں کوئی بھی پرابلم ہوتی ہے، مجھے اسپیشلی، تو میں سب سے پہلے انہیں کو بتاتی ہوں. لائک ایز چلڈرن. اچھا، یہ میں انہیں بالکل. آپ ان سے کتنی بڑی ہیں؟ میں ان سے بڑی ہوں، 2nd نمبر پہ ہوں اپنے گھر میں. کتنی بہنیں آپ؟ ہم 5 بہنیں. اچھا ماشاءاللہ. ٹھیک. اور بھائی بھی ایڈوکیٹ ہے میرے. اچھا ماشاءاللہ. میرے والد صاحب بھی پولیٹیکل فگر. ہاں جی، ایک سیاسی فیملی سے میں بلونگ کرتی ہوں. اچھا ماشاءاللہ. ہاں جی، پڑھا لکھا جو ہے وہ خاندان ماشاءاللہ سارے گزٹڈ ہیں، اور پوری فیملی فیسیلیٹیٹرز کی فیملی ہے الحمدللہ. اور جو ان کے ہسبینڈ ہیں وہ بھی ایڈوکیٹ ہیں. اچھا ماشاءاللہ. تو یہ سب میرے بچوں کی طرح ہیں، کیونکہ میں بڑی ہوں، اور ظاہر ہے بڑے بہن بھائیوں کی ذمہ داریاں بھی بڑی ہوتی ہیں. بالکل ایسے ہی ہے، میں خود بڑی ہوں گھر میں. تو پوری کوشش کرتی ہوں کہ کہیں پہ بھی ان کے لیے کوئی ایسی بات نہ ہو جو ان کو ہرٹ کرے یا ان کے لیے پرابلم کریٹ کرے. تو الحمدللہ بہت اچھا چل رہا ہے سارا سلسلہ. اور لائک ایز فرینڈز ہر چیز کو شیئر کرتے ہیں، پھر اس کا سلوشن نکال لیتے ہیں، تو الحمدللہ کوئی پرابلم نہیں ہے. بہنوں کی بڑی اچھی دوستی ہوتی ہے نا، بہنیں ایک دوسرے سے شیئر کر سکتی ہیں. خاص طور پہ شاید بڑی بہن اپنی پرابلم چھوٹی بہنوں سے اس طریقے سے شیئر نہ کر سکے، لیکن جو چھوٹی بہنیں ہوتی ہیں وہ بڑی بہنوں کے ساتھ ایزیلی اپنی ہر پرابلم، ہر چیز جو ہے وہ شیئر کر لیتی ہیں. ایسا ہے؟ ایسے ہی بالکل ہے. بلکہ یہ کم عمری کا جو آپ بتا رہی ہیں، تو میرے فادر اس معاملے میں بڑے اسٹرکٹ تھے. وہ کہتے تھے کہ فیمیلز کو آپ پڑھائیں، کم عمری میں بچوں کی شادیاں نہ کریں. جو ہمارا راجپوتوں کا کلچر تھا، ہمارا فیملی کا بیک گراؤنڈ ایسا تھا کہ ہمارے ہاں فیمیلز کو نہیں پڑھاتے تھے. لیکن میرے فادر چونکہ بڑے تھے فیملی میں سب سے، اور انہوں نے سب سے پہلے میری آپ ہی یونیورسٹی گئی ہیں ہماری پوری فیملی میں. اچھا، تو انہوں نے ان کو ایجوکیشن میں بھیجا، اور پوری فیملی نے بڑی مخالفت کی کہ جی آپ نے اپنی بیٹیوں کو یونیورسٹی میں بھیج دیا. اور انہوں نے کہا نہیں جی، میں نے اپنی بیٹیوں کو ایک اچھے عہدے پر لے کے آنا ہے تاکہ وہ آگے زندگی میں ایک کامیاب انسان بھی بن سکے. تو ان کا ماشاءاللہ بڑا اچھا بروٹ اپ تھا. اور اگر آج ہم یہاں بیٹھے ہیں تو یہ انہی کی سوچ کی بدولت ہے کہ آج ہم یہاں بیٹھے ہیں اور اتنی اچھی
जगहों पर अल्लाह ताला ने हमें अच्छा मकाम अता किया, ये उनकी मेहनत है। और बिल्कुल अगर ऐसे कम ही। उम्र की शादी होती तो फिर हाँ, मुश्किल था। और सबसे बड़ी अच्छी बात है कि आपको जब पेरेंट्स फैमिली आपकी सपोर्ट कर रही हो ना, फिर जी। तो आपको कोई मुश्किल ही नहीं है। फिर लोगों का आपने क्या वो करना कि हाँ लोग जी। क्या कह रहे हैं, लेकिन ये बड़ी बात होती है माँ बाप जब अपने औलाद के लिए डट कर खड़ा हो जाते हैं ना, हाँ जी। तो वो फिर अपने जो है औलाद जब को मैंने लॉ कामयाब में जरूर- एडमिशन लिया तब भी मेरे लिए बड़ा मसला हुआ। हम्म। जब मैं लॉ वाली साइड पे, मेरा शौक था इधर आने का, तो मेरे भाई क्योंकि खुद एडवोकेट है माशाल्लाह से, तो उन्होंने कहा कि मैं चाहता हूँ कि इसका शौक भी है तो हम इसको लॉ करवाएं। तब भी हमारी फैमिली वालों ने बड़ा मुखालफत की, लेकिन उन्होंने कहा नहीं, हमने इसको लॉ करवाना। और अल्हम्दुलिल्लाह आज जिस मकाम पे हम पहुंचे हैं, ये हमारे बड़ों की मेहरबानी है, मेहनत है। हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल, ऐसे ही है। उनकी वजह से हम आज यहाँ बैठे हैं। बिल्कुल अपनायत की बात हो रही है, फैमिली की बात हो रही है, तो सुप्रीम की बात क्यों ना हो, क्योंकि जाहिर सी बात है जब हम सुप्रीम की बात करते हैं तो वो हमें अपनों की याद दिलाता है, अपनायत का एहसास दिलाता है। और इसकी चाय जो है वो मैं हमेशा बात करती हूँ कि सुप्रीम की चाय वो हमेशा मजेदार होती है। आपको कैसी लगती है सुप्रीम की चाय? सुप्रीम में जितना अपनापन है इतना ही सारी फैमिलीज में भी होता है। और मुझे सबसे ज्यादा अच्छी ये बात लगी कि मेरे घर में इस्तेमाल ही यही होती है, सुप्रीम। सुप्रीम के बगैर वो कहते हैं कि चाय का मजा नहीं है, बिल्कुल। तो इसको ही हम इस्तेमाल करते हैं, और अब से नहीं, बहुत पहले से। ऐसे ही है, बचपन से ही हम देखते आ रहे हैं। हमारी जो माएँ हैं स्पेशली वो सुप्रीम की चाय को ज्यादा पसंद करती है। हमारे घर में तो होती ही सुप्रीम की चाय है। अच्छा, इसकी वजह से चाय के बगैर गुजारा नहीं है। आप लोगों को जाहिर से काम ऐसा है वहां पर चाय, और हम लोगों का भी ऑफिस में यही बात है कि चाय जो है वो लाजमी हम लोग पीते हैं, इसके बगैर जो है वो आंखें नहीं खुलती। हमारा सुबह कोर्ट आने के बाद सबसे पहला काम यही होता है, चाय वाला। हाँ, चाय बड़ी जरूरी है जिंदगी के साथ साथ चाय का अपना एक मजा है, वो भी सुप्रीम की बनी हुई। अच्छा, आज हम बात करें जिस तरह इनके जो एड्स होते हैं वो बड़े आइकॉनिक एड्स पहले वाले भी थे, और अब भी हम जो देखते हैं वो एड बड़े मजेदार एड्स बनाए जाते हैं जिनको देखने का दिल करता है, जिसमें देखा जाता है कि फैमिली को बड़ा प्यार मोहब्बत से दिखाया जाता है कि फैमिली का, बहन भाइयों का आपस में कैसा प्यार है, माँ बाप का आपस में कैसा प्यार है, सास और बहू का आपस में कैसा ताल्लुक है, उसको जिस तरह बयान किया गया है। जो अभी के हम ऐड देखते हैं वो बड़ी मजेदार ऐड है उनकी, कि एक जो भाई है वो अपनी बहन के घर जाता है कि अपनी बहन को जाके तोहफे तोहफे, और वालदा की तरफ से अगर जो कुछ चीजें जैसे होता है बेटियों के लिए माएँ जो है वो भेजती हैं सौगातें तैयार करके, घर से कोई अच्छी चीज खाने की तैयार कर दी चाहे कि अपनी बेटी को पहुंचा दें। तो इसी तरह वो जो है वो जाते हैं, और उसके बाद जो है वो अंदर, जिस तरह भी हम देखते हैं मशरिकी हम लोगों की जाहिर सी बात है एक कल्चर ऐसा है जहां पर हम देखते हैं कि जो माँ बाप होते हैं या बहन भाई होते हैं वो थोड़ा कतराते हैं कि हम अपनी बहन के घर जा रहे हैं तो अंदर नहीं जाना, कुछ खाना नहीं है, बस वहीं से ही उसको मिल लिया और वापस जो है वो आप लौट आए। लेकिन अभी हम देखते हैं कि जो सास होती है वो चाय जो है वो बना रही होती है, तो वो कहती है कि नहीं, अगर चाय बन रही है तो एक कप चाय का हो जाए, तो वो अंदर आ जाते हैं। वो जो अपनायत है कि किस तरह आप अपनों को वैल्यूज देते हैं, प्यार देते हैं, मोहब्बत का इजहार करते हैं, तो वो चाय की सुप्रीम की सूरत में जो है वो अपनायत का एहसास होता है कि वो चाय का एक कप आपको अपनों के साथ जो है वो जोड़ देता है। यही तो है अपनापन, इसका जो थीम है, इसका जो ऐड, इसका मकसद है कि आप अपनी फैमिली को प्यार और मोहब्बत के साथ जोड़े रखें। अच्छा जी, ये तो होगी सुप्रीम के हवाले से हमने बातचीत की। जिस तरह अभी हमारे साथ दोनों बहनें भी मौजूद हैं, माशाल्लाह इनकी भी मोहब्बत और प्यार का जो है वो सिलसिला हम आपके साथ शेयर भी कर रहे हैं। अच्छा, ये शरारती थी बहुत और अभी भी है? अभी भी है। कितनी शरारतें करती है वैसे आप? माशाल्लाह इसके 3 बेटे हैं। अच्छा, माशाल्लाह। 2 ट्विंस हैं और एक पहले था, और उनके साथ खेलती भी हैं, उनके साथ बाहर भी जाती हैं आउटिंग के लिए भी। खुद माशाल्लाह बहुत एनर्जेटिक हैं, मतलब इन्हें सैर का बहुत शौक है। अच्छा, अच्छी मैं आउट ऑफ कंट्री भी हो आई हूँ। अच्छा, मैंने नेपाल देखा है, इसी हमारा जो है सोशल एक्टिविटीज के थ्रू मैं नेपाल रह के आई हूँ, मैं श्रीलंका रह के आई हूँ, तो मैं खुद माशाल्लाह बहुत ज़्यादा एक्टिव हूँ। और शरारतें तो चलती हैं, कि शरारत नहीं है तो फिर बंदा जिंदगी को कैसे एंजॉय करे। अच्छा, होता है ना कि आप वो हमेशा, मैं एक बात, तो आपके अंदर एक बच्चा होता है, हाँ जी, आप बड़े भी हो जाए ना, एक बच्चा हमेशा आपके अंदर जिंदा रहता है, तो उस बच्चे को कभी भी जो है वो खत्म नहीं करना चाहिए, वरना लाइफ का जो मजा है वो जो नहीं रहता है ना, वो नहीं रहता। वो तो छोटी छोटी शरारतें वो आप जो है वो करते रहते हैं, तो ताकि जिंदगी के जो मसले मसाइल है वो तो कभी फैमिली के फंक्शन में मैं नहीं होती, मुझे स्पेशली मिस किया जाता है कि आप नहीं है तो हमने फंक्शन, हमें मजा नहीं आया। वो जब आप होती हैं, जिस तरह वो एक्टिविटीज हो रही होती हैं, जिस तरह वो हम इंजॉय करते हैं फन,
उस तरह नहीं था। कहते गھر में कोई एक बच्चा ऐसा जरूर होता है जिसकी वजह से ना वो कहते हैं बड़ी रौनक घर में लगी रहती है, अगर वो ना हो तो फिर उसको ज्यादा मिस किया जाता है। तो अभी आपके बहन भाई थे वो तो ज्यादा मिस करते होंगे जब इकट्ठे थे, जब शादियां नहीं हुई थी उस टाइम ज्यादा हल्ला गुल्ला एक दूसरे के साथ, और वो टाइम हम अब भी कर लेते हैं। अच्छी बात है। मैं अभी कल ही बात करी थी, मैं कहती कि जिस तरह अभी हम लोग बहुत देख रहे हैं कि अपनों का जो था ना एक टाइम गैदरिंग, एक दूसरे की दावत देना, अपनापन, वो खत्म होता जा रहा है, वो कम होता जा रहा है। अभी बहुत सारे लोगों में है, जाहिर सी बात है तो चल रहा है, लेकिन जब थोड़ा सा फील होता है ना कि काफी दिन हो गए हैं और नहीं मिले, तो हम किसी एक जगह पे गेट टुगेदर कर लेते हैं, सब लोग इकट्ठे हो जाते हैं, खाना प्यार मोहब्बत आपकी अपना का घर भी मेरे घर के साथ है, हमारी एक दीवार है। अच्छा, फिर तो मसला ही नहीं है, फिर तो आना जाना लगा रहता हो। बिल्कुल ऐसे ही सही है। तो पता चले क्या पका रही है आप, आज आपके घर में क्या पका है, तो वो एक दूसरे के, क्योंकि मैं कुकिंग बहुत अच्छी करती हूँ, कुकिंग मैं बहुत अच्छी कर लेती हूँ, तो अब ये सारा रमजान यही चलता रहेगा कि हाँ भाई कब अफ्तारी हो तरफ। हाँ अच्छा, माशाल्लाह रमजान आ रहा है ना, वही रौनकें अब फिर बहाल हो जाएंगी, उसी तरह रमजान की तैयारियां अभी से स्टार्ट होने लग गई हैं, लोगों के घरों में एहतमाम होना शुरू हो जाएगा। तो रमजान का भी वैसे अपना ही अलग एक मजा है, इसमें हम बात करेंगे नाज़रीन, लेकिन अभी हमें यहाँ पे लेनी है ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। अभी हम बात कर रहे थे ब्रेक से पहले, बड़ी हंसी मुझे अभी हंसी के साथ है कि जो शरारतें होती हैं ना वो हमेशा इंसान को याद रह जाती है। अभी हम ब्रेक में बात कर रही थी कि मैडम जो है वो अपनी छोटी सिस्टर के बारे में, जो उनकी शरारत के बारे में बता रही थी। मैं चाहूंगी कि लाइव जो हमारे व्यूवर्स भी जो है वो इनकी शरारत के बारे में जानना चाहेंगे कि क्या कैसे शरारत करती थी ये। हाँ, बस छोटे बच्चे, आपको पता है बगैर शरारत के बच्चा मुकम्मल ही नहीं होता। तो कहीं मार्केट अगर गए हैं या कहीं गैदरिंग में खेल रहे हैं या कुछ बीच में कोई घर आ गया, तो वो जब सर्च किया कि दरवाजे की बेल किधर है, तो उसको बजा दिया। अच्छा, ये बड़ी कॉमन है, हम बचपन में हमने भी बड़ी शरारतें ये की है कि बेल बजाकर भाग जाना और फिर हाथ भी नहीं आता और हाथ भी नहीं आना। बच्चा, हर बच्चा जो है ये लाजमी शरारत करता है। जी बिल्कुल ऐसे ही। तो आप इस तरह की शरारतें पकड़ी भी गई किसी दिन? नहीं, कभी नहीं पकड़ी गई, बल्कि एक दफा अच्छा बच नहीं गई। ये चले बड़ा अच्छा हो गया कि आप किसी के हाथ नहीं आई, मतलब डांट नहीं पड़ी। नहीं, डांट नहीं पड़ी कभी। अच्छा, आप डांटती थी फिर इस तरह की जो शरारत करती थी? मेरी जिंदगी में ये लफ्ज है ही नहीं, डांटना। हाँ। अच्छा, अब बस ये है कि बच्चे को प्यार से समझा दिया बैठा के कि बेटा ऐसी शरारत नहीं करनी जिससे आपको नुकसान हो। तो कहते हैं तालीम के साथ साथ तरबियत, सॉरी। और मेरे घर के जो बच्चे हैं वो मुझसे बहुत ज्यादा अटैच है इनके साथ, बहुत ज्यादा। उनको अगर शॉपिंग के लिए जाना है या कहीं आउटिंग के लिए जाना है या उनको कोई चीज परचेज करनी है, टॉयज लेने हैं, बाज़ औक़ात ये भी मुझे कह देते हैं कि नहीं आप नहीं लेके दिया करें ना। लेकिन मेरी मतलब ये नेचर है शुरू से कि बच्चा चीज लेगा, तोड़ेगा नहीं तो उसको कैसे पता चलेगा कि ये क्या चीज है। क्या चीज है, बिल्कुल ऐसे ही है। तो चीजें होती इसलिए हैं कि वो अगर बच्चा शरारत कर रहा है या खेल रहा है तो टूटेगी तो उसको पता चलेगा, जोड़ तोड़ की आदत पड़ेगी उसको, वो सीखेगा कि इसको मेकिंग में कैसे लेके आना है। और अगर ये इस तरह से मैंने नेक्स्ट टाइम किया तो ये बन नहीं सकेगी, तो मुझे नई मिलती है नहीं मिलती, वो एक थिंकिंग डेवलप होगी ना उसकी। तो ये चीज मैं इन्हें कहती हूँ कि जो चीज, ये हदीस पाक भी है जी कि जिस बर्तन ने भी अपनी उम्र पूरी कर ली वो टूट जाता है, तो उस पर अफसोस मत करें। तो मैं इन्हें कहती हूँ कि कोई बात नहीं, ये चीजें आप तो नहीं तोड़ सकते, आप बच्चे तोड़ सकते। बचपन इसी का नाम है। बिल्कुल ऐसे। तो बच्चों को आप कॉन्फिडेंस दें, उनके साथ खेलें, उनके साथ मूव करें, उनको अंडरस्टैंड करें ताकि वो पॉजिटिव रहें। ये बड़ा जरूरी है। हम जिस तरह देखते हैं आजकल की नेगेटिव एक्टिविटीज भी बहुत ज्यादा देखने में आ रही हैं, तो उसमें हमें बच्चों को जो है वो बड़ा संभाल के और उनकी तरबियत का ख्याल रखना वो बड़ा जरूरी है कि ताकि वो इस तरह की गलत एक्टिविटीज में शामिल ना हो और वो पॉजिटिव रहें। बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा, एप्रिसिएशन कितनी जरूरी है? जिस तरह अभी हम देखते हैं हमारे एजुकेशन सिस्टम में बहुत सारी बच्चों को जो अप्रिशिएट नहीं किया जाता, बहुत से टैलेंटेड बच्चे होते हैं लेकिन उनकी तरबियत और उनके टैलेंट को सामने नहीं लाया जाता, क्या कहेंगे इस बारे में? नहीं, मैं रिसेंटली जो इम्प्रूवमेंट है वो आपसे शेयर करूंगी। जी। बैकग्राउंड में बहुत सारे सिनेरियोज ऐसे थे जिन्हें करंट पैराई के अंदर ना तब्दील कर दिया गया है। आप
کہ اس چینل کے توسط سے تو میں نے ہر اچھا ایونٹ جو ہے اس کو شیئر کیا ہے، اور الحمدللہ روہی اور یہ چینل وہ چینل ہے جو ہمارے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی ترجمانی کرتا ہے. جی بالکل. اسکول لیول کے اوپر اسکول کاؤنسلز بنا دی گئی، ان کا باقاعدہ الیکشن کروایا گیا تاکہ بچوں کے اندر کانفیڈنس آئے، نہ صرف میل میں بلکہ فیمیل اسکول کو بھی اتنا ہی ایج دیا گیا، اتنا ہی آنر دیا گیا، ان کی اتنی ہی اپریسیشن کی گئی، اور پھر اس میں نمائندے بنا دیے گئے. پریزیڈنٹ ہے، وائس ہے، پھر اس کے جنرل سیکرٹری ہیں، پھر اس کے نمائندے ہیں جنہوں نے موو کرنا ہے اسکول کے اندر کہ اگر بچوں کو کہیں کوئی مسائل آ رہے ہیں اور وہ ہیڈ ٹیچر سے ہیزیٹیٹڈ ہیں اور وہ نہیں جانا چاہ رہے، تو وہ اپنے اس جو نمائندہ ہے اس کو تو ایٹ لیسٹ وہ آگاہ کریں گے، اور پھر وہ اپنے کلاس ٹیچر سے، اپنے ہیڈ ٹیچر سے ان کو کوآرڈینیٹ کرے اور ان مسائل کو کم کرائے، اور پھر ان بچوں کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے کہ آپ نمائندہ ہو، آپ نے تمام بچوں سے ان رائٹنگ لے لیں، آپ زبانی لے لیں، آپ آ کے ہمارے ساتھ شیئر کریں. اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرا انیشیٹ لیا گیا، پروکٹرز بنائے گئے، مانیٹرز بنا دیے گئے کلاسز میں کہ بچہ اگر شائع فیل کرتا ہے، بعض اوقات ہیزیٹیٹ بھی ہو جاتا ہے، تھوڑا ٹیچر کا جو روب ایک رویہ ہوتا ہے اس سے بھی بہت سارے بچے جو ہیں وہ شائع فیل کرتے ہیں بالکل کہ ہمارا کلاس ٹیچر ہے، پتہ نہیں کیا رسپونڈ کرے. تو وہ جو ان کا اپنا دوست، ان کی اپنی بہن، ان کی اپنی کلاس فیلو جو ان کے تمام تر جو جذبات ہیں، ان کے جو مطالبات ہیں ان کی ترجمانی کرتی ہے، تو اس سے وہ ایزی وے میں ساری بات کر لیتے ہیں. تو ان کو سلیشز دیے گئے، اور پھر وہ جو فرسٹ آنے والے بچے تھے جو نمائندے بنائے گئے، اور ان فیمیلز بچیوں کو اپریسیشن کے طور پہ باقاعدہ اسمبلی میں اناؤنس کروایا گیا. صحیح. اور تمام بچوں کے سے ان کی حوصلہ افزائی کروائی گئی. ٹیچرز نے ان کو اپریسیشن دی کہ یہ ونر ہیں جو ون کر کے آئے ہیں، الیکٹ ہو کر آئے ہیں، یہ آپ کے نمائندے ہیں، اور یہ وہ نمائندے ہیں جو ہیڈ ٹیچر نے ٹیچر کی کنسرن کے ساتھ مانیٹرز بنا دیے ہیں، بالکل، جو آپ کے پرابلم سالور ہیں. تو اب وہ پہلے والی چیز نہیں رہی. ماشاءاللہ بچیوں کے اندر اتنا کانفیڈنس ہے، اور جب میں خود اسکول وزٹ کرتی ہوں، جاتی ہوں، تو میں چھوٹے بچوں میں بیٹھنا زیادہ پسند کرتی ہوں، جو ای سی کے ہیں، جو نرسری کے ہیں، ایک بنیاد ہیں ہماری جس پہ اگلی بلڈنگ ہم نے بنانی ہے. تو ان بچوں کے ساتھ بیٹھ کے ان سے ان کی ایکٹیویٹیز کا پتہ کرتی ہوں، ان سے پوئمز سنتی ہوں. پھر جن بچوں کی اچھی پوئمز ہوتی ہیں، نعت ہوتی ہے، تلاوت اچھی کرتے ہیں، ان کو پھر اپریسیشن. بالکل ایسے. اور اسکول ہیڈ کو یہ پابند کیا جاتا ہے کہ آپ اسمبلی میں اناؤنس کروائیں، ان بچوں کو وہاں پہ تمام بچوں میں نمائندگی دیں، ان کے نام اناؤنس کریں، انہیں کوئی کاپی، کوئی اچھا پین، جو اسکول کے فنڈز ہیں، جو ہمارے پاس NSB ہے اس سے باقاعدہ لسٹ بنا لی جائے. اور ابھی ریسنٹلی جیسے ناظرہ قرآن امپلیمنٹ کر دیا گیا ہے، تو یہ ہمارے جو نمائندے ہیں جو ہم نے بنائے ہیں اسکولوں میں، پھر اگر ان کے کوئی مسئلے مسائل ہیں تو جب ہم لوگ جاتے ہیں وزٹ کے لیے تو ہم ان بچوں سے بھی کوآرڈینیٹ کرتے ہیں کہ بیٹا اگر آپ کو کوئی ایشو ہے. لیکن الحمدللہ اب بچے اتنے فیسیلیٹیٹڈ اور فرینڈلی ماحول میں ایجوکیشن لے رہے ہیں کہ اب بہت حد تک مجھے خوشی ہوتی ہے جب میں جاتی ہوں کہ میرا جو تحصیل سٹی ہے وہاں پر بچہ ریلیکس ہے، خوش ہے. ریسنٹلی جب ہم نے کلچر ڈے منایا، پنجاب کلچر ڈے، تو میں نے بچوں کے ساتھ خود جا کے اسپینڈ کیا. تو جو پروکٹرز بنائے ہوئے تھے، اس میں میرا ادھر ایک اسکول ہے بہاری کالونی. اچھا، کالر ہے ہمارے ساتھ، شمائلہ ہے چشتیاں سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شمائلہ، کیا کہنا چاہیں گی؟ میں کہنا چاہتی ہوں کہ میں چشتیاں سے بول رہی ہوں. جی. تو نا میری بچیاں نا BSc کی ہوئی ہے، ایک بیٹی نے، ایک نے BA کیا ہوا ہے. اچھا. تو جی وہ نا انہیں نوکری وغیرہ یعنی ٹیچر وغیرہ چاہیے، کیونکہ میں بڑی مشکل سے نا میں نے سسرال والوں سے لاج جھگڑ کے ان کو پڑھایا ہے. ان کے خاندان میں صرف قرآن پاک پڑھاتے تھے. لیکن اب میرے خاندان والے سارے مجھے کہتے ہیں کہ بچی نوکریاں تو کر نہیں سکی، پڑھایا ہے، سب بچے پڑھا رہی ہوں. لیکن اب میری یعنی بریسٹ کینسر ہے، مجھے مدد چاہیے کہ میری بچیاں نوکری لگ جائیں. میڈم آپ کچھ کہنا چاہیں گی؟ فرسٹ آف آل اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے، آمین. کیونکہ جو چیز یہ اپنے لیے بتا رہی ہیں اللہ تعالیٰ ان کی یہ مشکل آسان کرے اور یہ اپنے بچوں کے ساتھ آباد رہیں.
اور سیکنڈلی کہ گورنمنٹ نیو انیشیٹ لے رہی ہے. ایک تو میں نے انصاف آفٹر نون کا ذکر کیا آپ سے, اور یہ پریکٹیکلی امپلیمنٹڈ ہے, ہو رہا ہے. تو یہ اپنے چشتیاں کا جو ایجوکیشن آفس ہے وہاں رابطہ کریں, بچوں کی فائل بما سی وی کے وہاں جمع کرائیں. اچھا, آفس بھی بتا دیں تاکہ آسانی ہو سکے. ایجوکیشن آفس جو ان کا ہے, جیسے ہمارا ملتان کا ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی آفس ہے, ڈی او ایلیمنٹری آفس ہے, ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفس ہے, تو یہ اپنے کنسرنڈ آفس سے رابطہ کریں گے. ٹھیک ہے, اور وہاں ان کو اپنی فائلز پٹ اپ کریں. سیکنڈلی کہ گورنمنٹ جیسے اور بڑے اچھے انیشیٹ لے رہی ہے تو نئی بھرتیاں بھی ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے, تو جیسے ہی وہ ایڈ آتی ہے تو یہ اپلائی کریں, اور اس میں اللہ کرے گا کہ انشاءاللہ تعالی جو یہ سینیریو بتا رہی ہیں, پہلے تو ان کا ہم ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں کہ انہوں نے اتنے کریٹیکل ماحول میں بچیوں کو ایجوکیشن دلائی. بالکل ایسے ہی, اور یہ آسان نہیں ہے ایک ماں کے لیے خاص طور پہ, لیکن یہ بہت عظیم ماں ہے کہ اتنی بیماری کے باوجود انہوں نے اپنی بچیوں کے لیے اسٹرگل کی ہے. تو انشاءاللہ جیسے ہی کوئی بھی مطلب ان کا ایڈورٹائز آتی ہے یہ وہاں اپلائی کریں اور اپنے ایجوکیشن آفس میں ان کا سی وی بما فائل کے سبمٹ کریں, بہتری ہوگی. یہ بالکل ظاہر سی بات ہے, ہم بچیوں کی ایجوکیشن کی بات کر رہے ہیں, جس طرح بہت ساری انہوں نے بھی کہا کہ مسائل کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑتا ہے. ابھی بھی ہم کس طرح کے کیسز آپ دیکھتی ہیں؟ ہمارے زیادہ تر تو مینٹیننس کے ہوتے ہیں, ڈائیورس کے ہوتے ہیں, خلا کے ہوتے ہیں زیادہ تر کیسز. فیمیلز آتی ہیں جو ہسبینڈز ہیں وہ رسپانسیبل نہیں ہیں, ان کو پے نہیں کر رہے ہوتے, ان کے خرچے نہیں اٹھا رہے ہوتے, 3 4 بچے ہوتے. میرے پاس تو موسٹلی ایسی فیمیلز آتی ہیں. ابھی ریسنٹلی میرے پاس ایک کیس آیا ہے, اس میں وہ بچی کی ایج میرا خیال وہ 16 ایئر بتا رہی ہیں کہ 16 ایئر اس کی ایج ہے. تو انہوں نے میرا خیال کچھ اماؤنٹ لے کے تو اس کی شادی کر دی بچی کی. ابھی وہ 2 مہینے بھی وہاں پر نہیں رہی, تو وہ آگے سے کوئی ایڈکٹڈ تھا, شاید وہ نشہ وغیرہ کرتا تھا, کوئی خرچہ شرچہ نہیں دیتا تھا, تو اس نے اس کو بڑا مطلب فزیکلی بھی ٹارچر کیا اور مینٹلی بھی ٹارچر کیا. تو وہ پھر میرے پاس آئی ہیں, یہ وومن کرائسس سینٹر جو ہے ان کے تھرو پھر انہوں نے ہمیں اپروچ کیا. تو میں نے ان کو فزیکلی دیکھا ہے کہ اس کے بیچاری کے تشدد اس پر ایسا تھا کہ وہ پتہ نہیں کوئی مینٹلی سک پرسن تھے وہ جنہوں نے ایسا ان کے ساتھ کیا. تو ان کا ہم بالکل اب فری آف کاسٹ ان کا میں کیس کر رہی ہوں. لیکن اس طرح کے ہی پڑھے لکھے لوگ بھی ہیں, ایک کالج کی یونیورسٹی کی لیکچر صاحبہ ہیں, ان کا بھی سیم یہی ایشو ہے, وہ بھی ڈائیورس, یعنی کہ زیادہ جو کیسز آ رہے ہیں اب تقریباً 70% جو ہیں وہ فیمیلز کے کیسز ہیں, اور سیم نوعیت کے. اس کی شرح میں دن بدن اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے. اگر ہم طلاق کے حوالے سے بات کریں تو بہت سارے ایشوز جو ہیں وہ یہی آ جاتے ہیں کہ انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے. ہاں جی, آپ کیا سمجھتی ہیں کیوں اس طرح؟ میں یہ سمجھتی ہوں کہ انڈرسٹینڈنگ سے زیادہ پرابلم فائنانس کا ہے. جب تک عورت اکیلی ہوتی ہے وہ گزارا کرتی ہے, برداشت کرتی ہے, اپنے خرچوں تک اپنی چیزوں تک وہ برداشت کر لیتی ہے. لیکن جب بات بچوں کی آتی ہے نا تو پھر ظاہر سی بات ہے وہ صرف ایک بیوی نہیں ہوتی, ایک بیٹی نہیں ہوتی, ہاں جی وہ ایک ماں بھی ہوتی ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ ماں تو بچوں کے لیے کچھ بھی کر گزرتی ہے. ایک فیمیل میرے پاس آئیں, انہوں نے 18 ایئرس کے بعد, اچھا ان کی 18 سال شادی کو ہو گئے تھے, تو میں نے ان سے کہا, میں نے کہا آپ 18 سال کیوں خاموش رہی ہیں؟ تو جب آپ کو پتا تھا کہ یہ شروع سے آپ کو خرچہ نہیں دیتا اور اس طرح کا ہے, کوئی کام نہیں کرتا, اور آپ خود جاب کر رہی ہیں, آپ پڑھا رہی ہیں, کام کر رہی ہیں, تو آپ اتنے سال کیوں چپ بیٹھی نہیں؟ اس نے کہا میڈم بات یہ ہے کہ پہلے تو میں خود تھی, اب میری بیٹی ہے ماشاءاللہ 18-19 سال کی میری بیٹی ہے, 18 سال 20 سال میری شادی کو ہو گئے, تو اب میں کیسے اپنی بیٹی کو, میں نے آگے شادی کرنی ہے, میرا ایک چھوٹا بیٹا بھی ہے 12-13 سال کا, اب میں ان کا سیٹ اپ کیسے چلاؤں؟ بالکل ذمہ داری آ گئی, ذمہ داری آ گئی. جب پھر ماں بن جاتی ہے تو پھر اس کو بہت ساری داریوں میں اضافہ بھی ہو جاتا ہے. اور میجورٹی یہی ہوتی ہے کہ جی ہمیں کچھ دیں یا نہ دیں لیکن ہمارے بچوں کو افورڈ کریں, ہمارے بچوں کا جو ہے نا وہ خرچہ وہ اٹھائیں. بالکل, اس پہ مزید ہم بات کریں گے ناظرین, لیکن ابھی ہمیں یہاں پہ لینی ہے بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, اور بات چیت کا سلسلہ جو ہے وہ آگے بڑھاتے ہیں. جس طرح ہم بات کر رہے تھے, اس کے اوپر کوئی قانون بھی نافذ کیا گیا ہے؟ ابھی تک تو ایسا کوئی قانون نافذ نہیں کیا گیا, کیونکہ ہماری میل ڈومین سوسائٹی ہے. لاہور میں جو ہماری کانفرنس ہوئی تو اس میں جو ہماری سی او صاحبہ تھیں ایک آرگنائزیشن کی, تو انہوں نے یہی بات کی. انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ کوئی قانون بنے, کوئی لا بنے جس میں عورتوں پر یہ تشدد اور یہ چیزیں, ان چیزوں کو ختم کیا جائے. تو اس میں ہمارے جو مولانا صاحب ہے ویسے تو وہ مطلب دین کی تعلیم دیتے ہیں, لیکن اس میں وہ تھوڑا سا آڑے آ جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی مرد کا جو ہے وہ زیادہ رائٹ ہے اسلامی طور پہ بھی,
اس لیے عورت کو. لیکن زیادہ تر میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہاں پر ہمارا جو ہے نا وہ فائنانس کا زیادہ مسئلہ ہوتا ہے جو فیمیلز کے لیے ہے کہ خرچہ وغیرہ عورتوں کو نہیں دیتے, مار پیٹ تشدد کرتے ہیں. ایک عورت کتنا, جو ایک عورت پڑھی لکھی نہیں ہے تو وہ کہاں سے کمائے گی, وہ کہاں سے کرے گی؟ ایٹ لیسٹ اس کو جب تک وہ گھر میں بیٹھی رہتی ہے اتنے سال برداشت کرتی ہے, آخرکار اس کا طریقہ کیا ہوتا ہے کہ اس کو کورٹ ہی آنا پڑتا ہے, اس کے علاوہ وہ سنتے ہی نہیں ہیں. اور ایسے کیسز بھی ہوتے ہیں جس میں وہ آگے سے پیش ہی نہیں ہو رہے ہوتے, آ ہی نہیں رہے ہوتے. 10 سال ہو گئے, 11 سال ہو گئے ہیں, یا وہ ویسے کہیں بھاگ جاتے ہیں یا آؤٹ آف کنٹری چلے جاتے ہیں, اور وہ پیچھے سے فیمیل بیچاریوں کے چکر لگاتی رہتی ہیں, کیسز چلتے رہتے ہیں مگر ان کو کچھ نہیں بنتا. خواتین کو بڑا مشکلات کا ویسے سامنا کرنا پڑتا ہے نا میڈم, آپ کیا کہیں گی اس بارے میں؟ یہ بات آپ کی ٹھیک ہے, مسائل ہوتے ہیں اور مسائل کو حل بھی کیا جاتا ہے. اور اگر آپ کی فیملی آپ کے لیے سپورٹیو ہے, آپ کا فادر, آپ کا بھائی, آپ کا ہسبینڈ, آپ کے کولیگز, تو بہت ساری مشکلات دور ہو جاتی ہیں. خواتین کو ہراسمنٹس کے ایشو آ رہے تھے, خاص طور پر جو ورکنگ لیڈیز ہیں ان کے لیے گورنمنٹ نے ایکٹ بنایا ہے, ادارہ پورا ڈیولپ کر دیا ہے. اور وہاں پر اگر آپ اپنی ریکویسٹ پٹ کرتے ہیں تو پہلے یہ ہوتا تھا کہ امپلیمنٹیشن نظر نہیں آتی تھی. ناؤ ٹائم جیسے ایڈوکیٹ لیڈیز ہیں اور باقی جو ہماری لیڈیز اور ڈپارٹمنٹس میں ہیں, اگر انہیں مسائل ہوتے ہیں تو وہ اپنی ان ایڈوکیٹس کولیگ سے ڈسکس کر کے اس کی امپلیمنٹیشن کراتی ہیں. صحیح. تو مسائل تو ہر جگہ ہوتے ہیں لیکن ان کو حل کیا جاتا ہے. تو مسائل کو اب ہم ان کا سلوشن ڈھونڈتے ہیں. تو ہماری فیملی ہمیں بہت سپورٹ کرتی ہے اور الحمدللہ اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو بعض اوقات ہم نہیں کر پاتے تو پھر ان کی ہیلپ لے لیتے ہیں اور کرواتے ہیں. باقی ہمارا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے, اس میں جیسے ٹرانسفر پوسٹنگ کے مسائل آ رہے تھے, پرموشن کے مسائل آ رہے تھے, بچوں کو اسکول میں پیوریفیکیشن اور واٹر کے مسائل آ رہے تھے. تو آپ یہ دیکھیں کہ گورنمنٹ نے فلٹریشن پلانٹس لگا دیے ہیں اور جو ہمارا ایم پی اے ایم این ایز کا فنڈ ہے وہ یوٹیلائز کر رہے ہیں. میری اپنی تحصیل میں 10 سے 12 اسکول ایسے ہیں جہاں پہ بچوں کے لیے پیوریفیکیشن اور واٹر دے دی گئی, واٹر ٹیسٹنگ کرائی گئی. تو یہ ایک ایشو تھا, اس کو ریزالو کیا گیا. پھر پروموشن کے ایشوز آ رہے تھے تو اس میں سینیارٹی لسٹیں بنوائی گئیں, کوالیفیکیشن جن کا ایڈ نہیں تھا وہ کرایا گیا, اور ان تمام چیزوں کی اب ڈی آر سی ہونے جا رہی ہے اور پروموشن ان کا ہوگا. تو یہ ایک طرح سے یہ سلوشن بھی نکال لیا گیا. کوشش پوری ہوتی ہے کہ مسائل ہر جگہ ہوتے ہیں لیکن ان کو پھر حل کرایا جائے. ٹرانسفر پوسٹنگ کے لیے جو ہماری نیو گورنمنٹ ہے, جو انیشیٹ انہوں نے لیا, انہوں نے آن لائن ٹرانسفر پوسٹنگ جو ہے اس کے لیے گڈ انیشیٹ لیا ہے. اور اب ہمیں وہ مسائل نہیں رہے. ان کی چھٹی ہے, ان کی پروموشن ہے, ان کا جو ٹرانسفر پوسٹنگ ہے, یہ تمام تر ڈیٹا آن لائن ہو گیا ہے. اب ہر بندے کی اسیس میں ہے کہ وہ اپنا ڈیٹا چیک کر سکتا ہے. تو کوشش تو یہی کی جا رہی ہے کہ جو مسائل گراؤنڈ لیول پر ہوتے تھے, ٹیچرز کو, آفیسرز کو, بچوں کو, ان کو سارٹ آؤٹ کیا جائے. صحیح. اچھا, جس طرح ہراسمنٹ کی میں بات کر رہی تھی آپ, اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ کیسز بڑے, جیسے استاد اور اسٹوڈنٹس کے بہت زیادہ ہم دیکھ رہے ہیں. آل اس میں ہم جتنے بھی جائیں, جہاں پہ بھی, جس پیشے میں بھی جائیں, وہاں پر آپ کو ان مسائل کا سامنا خواتین کو رہتا ہے. اس حوالے سے ہم ایجوکیشن کے حوالے سے بھی بات کریں کہ یہاں پر جو مسائل ہیں ان کو پھر کیسے حل کیا جاتا ہے ہراسمنٹ کے. ایجوکیشن کے حوالے سے تو یہی کہوں گی, جو بھی فیمیلز جاتی نہیں ہے, رپورٹ نہیں ہوتی کیسز ہمارے پاس. یہاں اگر کسی کے ساتھ دھمکیاں دے دی جاتی ہیں, بلیک میل کیا جاتا ہے. سب سے بڑی بات یہی ہوتی ہے کہ رسپیکٹ کو وہ اپنی دیکھتی ہیں کہ یہ نہ ہو کہ بالکل ہمارے لیے جو مسئلے مسائل بنے, ہم نے آگے سروائیو, کیونکہ ہماری سوسائٹی جو ہے وہ اس چیز کو مینٹلی ایکسیپٹ نہیں کر رہی ہوتی. اس لیے موسٹلی فیمیلز تو ایسی ہوتی ہیں جو میرے خیال سے اس چیز کو بتاتی نہیں ہیں کہ ہمارے ساتھ کو, یا تو وہ وہاں جاب چھوڑ دیتی ہیں, یا وہ ٹرانسفر کروا لیتی ہیں, یا پھر وہ کسی سے ڈسکس ہی نہیں کرتی کہ ہمارے ساتھ یہ مسئلہ ہو رہا ہے. اس لیے جب تک ہم خود نہیں بولیں گے, جب تک ہم خود اپنی آواز نہیں اٹھائیں گے, تو کسی دوسرا بندہ کیسے ہمارے لیے بولے گا. اس کے لیے سب سے بڑی پہلی بات تو یہی ہے کہ ہمیں اپنے حقوق کے لیے بولنا ہے, ہمیں آگے بڑھنا ہے. اور اب لوگوں میں یہ بڑی سینس آ چکی ہے اس چیز کی. جس طرح میں ڈیلی بیسس پہ فیمیلز کو اٹینڈ کرتی ہوں, دیکھتی ہوں, سنتی ہوں کہ پہلے ہوتا تھا کہ لوگ, بہت کم لوگ کورٹ کے نام سے, پولیس اسٹیشن کے نام سے ڈرتے تھے,
لیکن اب فیمیلز میں ماشاءاللہ اتنی سینس ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، اور وہ ہم سے خود پوچھ رہی ہوتی ہیں جی کون سی کورٹ میں ہمارا کیس ہے اور کتنے بجے ہے اور کب ہم نے آنا ہے. ادروائز پہلے تو اتنا نہیں تھا. اور ایسی فیمیلز ہیں جو پڑھی لکھی ہی نہیں ہے، جنہوں نے شاید کبھی کورٹ کچہری کا منہ ہی نہیں دیکھا ہوگا، اور وہ جو ہے وہ آ رہی پتہ ہے ان کو. ہیرسمنٹ کے حوالے سے یہی ہے کہ جب تک ہم خود نہیں بتائیں گے، جب تک ہم خود نہیں بولیں گے، اس چیز کو شٹ اپ کال نہیں دی جائے گی، تو پھر وہ چیزیں تو واقعات بڑھتے رہیں گے. لیکن موسٹلی یہی ہوتا ہے کہ ہماری فیمیلز چپ کر جاتی ہیں، وہ اس چیز کو نہیں بتاتی، اس چیز کو نہیں بتاتی کہ جی ہمارے ساتھ کوئی مسئلہ ہے. ہراسمنٹ پہ بھی اگر کوئی اس طرح کا کیس سامنے آتا ہے تو پھر اس کی کیا اس پہ فائن کیا جاتا ہے، کیا سزا ہوتی ہے؟ اس کی باقاعدہ اس کا بھی ایک کیس فائل ہوتا ہے، جس طرح دوسرے اس میں ہوتے ہیں، ان کی ساری پروسیڈنگز ہوتی ہے، اس کا بھی پورا ٹرائل ہوتا ہے. لیکن ابھی تک میں نے کوئی ایسا کیس اٹینڈ نہیں کیا. اچھا، ابھی تک نہیں کیا آپ نے. اچھا، جشن بہارا کے حوالے سے بات کریں. موسم تو ابھی ہم موسم کے حوالے سے بھی آتے ہیں. موسم کبھی چینج، کبھی کس طرح کا موسم. ابھی مارچ جو ہے وہ فل گرمی والا موسم یہاں پہ آیا ہے، مئی جون والا. جشن بہارا کے حوالے سے اسکولز میں کیا ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں؟ جشن بہارا، بہار کا تو مطلب ہی آپ دیکھیں اتنا خوبصورت ہے جی. خوبصورتی، سکون، انٹرٹینمنٹ. اور اس میں جو ہماری ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی ہے آن بہاف آف سیکٹری ایجوکیشن اینڈ ڈی سی صاحب، تو یہ فیسٹیول جشن بہارا کروانے جا رہے ہیں، جو کہ 29، 30، 31 قلعہ کوہنا قاسم باغ پہ ہو رہا ہے. اس کے لیے ہم کام کر رہے ہیں، اور 29 تاریخ کو انشاءاللہ سٹالز لگ جائیں گے، ساری پریپریشن ہو جائے گی. اور اس میں جو ویمن ونگ ہے وہ بھی اپنی نمائندگی کر رہا ہے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کے زیر سایہ. تو وہ پھر پیرنٹس آئیں گے، بچے آئیں گے، فیملیز آئیں گی. اس کا باقاعدہ انوگریشن ہوگا 30 تاریخ کو، جو کہ ڈسٹرکٹ کے جو ہمارے انچارج ہیں ڈی سی صاحب، وہ ہمارے کمشنر صاحب، اے سی سی ٹی، ہمارے سیکٹری صاحب اور ہمارے سی او صاحب، سب لوگوں کے زیر نگرانی وہ ہوگا اور یہ کریں گے. تو اس میں ہم بھرپور حصہ لیں. آپ کو بھی انوائٹ کریں گے، آپ ضرور آئیں اور ہمارا وزٹ کریں. جو جشن بہارا کا میلہ ہم سجائیں گے انشاءاللہ قلعہ کوہنا قاسم باغ میں، اس میں آپ کو دھوپ نہیں لگے گی. یہ دھوپ گرمی تو ہم آتے آفس بھی جب میں آ رہی ہوتی ہوں نا تو ابھی یہ دیکھتے ہیں فل ایسے سورج جو ہے نا وہ گرمی کے ساتھ، پھولوں کی ٹھنڈک کتنی خوبصورت ہوگی. یہ ایک بات ہے، اسٹال کی خوبصورتی کو دیکھ کے آپ گرمی محسوس نہیں ہوگی. اچھا جی، بہت شکریہ، بہت اچھا لگا آپ ہمارے شو میں آئے، اور بہت ہمارے ویورز کو بھی آج کا پروگرام جو ہے وہ یقیناً پسند آیا ہوگا. تو بہت شکریہ آپ کا. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین، آج کا پروگرام یہیں پہ ختم ہوا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ زندگی نے ساتھ دیا تو صبح آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، نئے مہمانوں کے ساتھ. تو اللہ حافظ.